www.attableek.com, the reviver of Iman. Alhamdulillah, alhamdulillah, ala imamati wa sanat, alladhi khassafna min makhlukati wa makhlukati. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidina wa maulana wa habibana wa kareemana wa shafiyana Muhammad. Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi ursila ila an-nas kaffatan bashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allah bi idhnihi wa sirajan munira. قال الله تعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم الصوم لي وأنا أوجد أو أنا أوجد ذاتي أو كما قال عليه الصلاة والسلام. معزز علماء کرام, بزرگان دین, نوجوان بھائیوں, اللہ رب العزت کا بہت بڑا شکر اور احسان ہے کہ اس نے ہمیں رمضان کا یہ متبرک مہینہ نصیب فرمایا اور اس کے یہ پاکیزہ رحمتوں اور برکتوں اور مغفرتوں والے ایام گزر رہے ہیں جس میں ہم سے روزے کا مطالبہ کیا گیا ہے. روزے کو فرض کر دیا گیا ہے. کتب علیکم الصیام, تم پر روزے فرض کر دیے گئے ہیں. روزہ رکھنا ضروری. شریعت کے جو دلائل ہیں جن سے کسی چیز کی فرضیت یا حرمت یا علت یا وجوب یا سنت ثابت ہوتا ہے, اس سلسلے میں جو بھی ہدایت آئی ہو اس کے الفاظ قطعی ہوں, قطعی الثبوت بھی ہو اور قطعی الدلالہ بھی ہو. شریعت کے کسی سینٹینس سے, حدیث کے کسی جملے سے, قرآن مجید کے کسی سینٹینس سے کوئی حکم نکل رہا ہو اور وہ حکم ایسا ہو کہ اس میں کسی دوسری بات کی گنجائش نہ ہو, وہ اپنے معنی پر قطعی ہو, اس کی اپنے معنی پر دلالت قطعی ہو اور اس کا ثبوت بھی قطعی ہو, ثبوت میں بھی کسی قسم کا کوئی شبہ نہ ہو. تو معنی بھی قطعی ہو اور اس کا ثبوت بھی قطعی ہو, تو ایسے حکم کو فرض کہتے ہیں. یہ بھی تو ایک سوال ہے کہ فرض کس کو کہتے ہیں, اس حکم کو ہم فرض کہیں گے. ہر ایک کو فرض نہیں کہہ دیتے, جن الفاظ سے وہ ثابت تھے اس سے وہی ثابت ہو رہا ہو, دوسرے معنی کی گنجائش نہ ہو اور وہ الفاظ ثابت شدہ ہوں, اس میں کسی قسم کا ایسا خطرہ نہ ہو کہ نہ معلوم یہ الفاظ کہے بھی گئے ہیں یا نہیں کہے. قطعی الثبوت اور قطعی الدلالہ یہ اصطلاحی الفاظ ہیں. آپ اتنا سمجھ لیجئے کہ اللہ کا ایسا حکم جس میں کسی قسم کے کسی دوسرے معنی کا خیال بھی نہ آ سکے, ایسے الفاظ سے جو حکم ثابت ہوتا ہے وہ فرض کہلا, اس کا جو شخص انکار کرے گا وہ کافر ہو جائے. روزے کی فرضیت اور اس کا ثبوت اور روزے سے یہی مانا کہ صبح صادق سے لے کر غروب آفتاب تک تین چیزوں سے رکا جائے, عقل و شرب و بیاض,
یہ ایسے معنی متعین ہیں جس قسم کا کوئی شبہ نہیں. اس لیے نماز کی طرح روزہ بھی فرض. گویا اسلام کا دوسرا رکن ہے روزہ, اور روزہ سالانہ عبادت ہے, روزانہ کی عبادت نہیں. نماز روزانہ کی عبادت ہے, روزہ روزانہ کی فرض عبادت نہیں. اگر آپ رکھیں گے بھی تو وہ نفل ہوگا. فرض روزہ تو رمضان شریف ہی کا ہے اور وہ 11 مہینے کے بعد آتا ہے, اور وہ بدنی عبادت ہے, مالی عبادت نہیں. کچھ عبادتیں مالی ہیں, کچھ بدنی ہیں, اور کچھ دونوں. حج مالی بھی ہے اور بدنی بھی. نماز کیول بدنی, روزہ بدنی, زکات صرف مالی. تو روزہ بدنی عبادت, روزہ سالانہ عبادت سے سال میں ایک مرتبہ, روزے میں وہ چیزیں جو شریعت کی طرف سے حلال ہیں ان کا استعمال حرام نہیں, حلال. ہماری ملکیت میں بھی حلال چیزوں کو بھی ہم استعمال نہیں کر سکتے. کھانا حلال ہے, پینا حلال ہے, بیال حلال ہے, لیکن اکل و شرب بیال تینوں کے تینوں روزے میں ممنوع ہو جاتے ہیں ایک مہینے تک کے لیے, جبکہ وہ غیر رمضان میں حلال, رات میں حلال. حلال چیزوں سے روکا گیا, حرام سے نہیں روکا گیا, حلال سے روکا. حرام سے روزہ تو ہمیشہ کے لیے ہی ہوتا ہے. شراب حرام ہے, خنزیر حرام ہے, یہ حرمت جو ہے وہ ٹیمپریری نہیں ہے کہ ایک مہینے کے لیے ہو, 15 دن کے لیے ہو, جمعے کے دن. وہ تو اس سے روزہ تو ہمیشہ کے لیے چل رہا ہے. جب تک انتقال ہو تب تک شراب سے بچنا ہے, خنزیر سے بچنا ہے. وہ روزہ تو دائمی, یہ روزہ موقت ہے, وقتی ہے, صرف ایک مہینے کے لیے اس کا پیریڈ. اس کے بعد کے مہینوں میں دن میں کھانا پینا عقل و شرب بیال تینوں حلال. صرف ایک مہینے میں منع کیا گیا, تاکہ ایک مہینے میں یہ ٹریننگ ہو جائے کہ جب ہم اللہ کے کہنے سے حلال چیزوں سے رک سکتے ہیں تو حرام سے تو بدرجے والا رک سکتے ہیں. جو چیزیں ہماری ملکیت میں ہیں اور حلال ہیں, جب انہوں نے منع کر دیا تو ہم اس کو استعمال نہیں کرتے. تو جو چیزیں دائمی حرام ہیں ان کو تو بدرجے والا ہم استعمال نہیں کرتے. یہ مشق ہو رہی ہے رمضان, حلال سے بچ کر مشق ہو رہی ہے کہ جب ان کے کہنے سے کھانے پینے اور بیال سے رک جاتے ہیں تو ان کے کہنے سے جب حلال چیزوں سے رک جاتے ہیں تو حرام سے بدل جو الگ مشق ہو رہی ہے. ایک مہینہ یہ احساس بھی بیدار کیا جا رہا ہے کھانا پینا چھوڑا کر کہ جس کے پاس کھانا پینا نہیں ہے اس پہ کیا گزرتی ہو. تم ذرا 14.5 گھنٹے, آج کل 14.5 گھنٹے کر دو تو چل رہا ہے, 14.5 گھنٹے چھوڑ کر دیکھو کہ جن کے پاس یہ چیزیں نہیں ہیں تمہارے پاس ہیں تب ہوتے ہوئے چھوڑو, اور احساس کرو کہ جن کے پاس نہیں ہیں وہ کتنے پریشانی کا شکار ہوتے ہوں گے. ہمیں ان کی ضروریات پورا کرنا چاہیے. اسلامی روزہ افراد اور تفریق کے درمیان, اس میں نہ تو بہت زیادتی کسی چیز کی ہو رہی ہے اور نہ کوتاہی, نہ تو ہمارا روزہ جین دھرم کی طرح روزہ ہے اور نہ ہمارا روزہ عیسائی دھرم کے روزے کی طرح.
بین نہ تو اتنا سخت ہمارا ہوگا ہے کہ رمضان کے دنوں میں جو چیز بھی کھانی ہے خود پکائی, دودھ پینا ہے تو روزے دار کو اپنے ہاتھ سے گائے یا بھینس دھونا پڑے, اگر روٹی کھانا ہے تو گیہوں اپنے ہاتھ سے پیسنا پڑے, روٹی اپنے ہاتھ سے پکانی پڑے گی, گھر میں عورتوں سے خادموں سے ملازمین سے نہیں پکوا سکتے چاہے آپ بادشاہ کیوں نہ ہو, اپنے ہاتھ سے چکی چلا کر آٹا پیسنا پڑے گا, روٹی پکانی پڑے گی, جو چیز بھی کھانی ہے خود اس چیز کو, پانی پینا ہے کنویں سے پانی خود لانا پڑے. یہ جین دھرم کا روزہ ہے, بہت سخت ہے, یہاں بڑی سختی, جتنی چیزیں زمین میں پیدا ہوتی ہیں وہ سب حرام, ادرک حرام, آلو حرام, مولی حرام, گاجر حرام, پیاز حرام, لہسن حرام, مونگ پھلی حرام, جو بھی نیچے ہیں وہ سب حرام, اور بینگن بیچارہ اوپر ہے تب بھی وہ کہتے ہیں بینگن بھی حرام, پتا نہیں بینگن میں کیا خطا کی گئی, جب اندر والی چیزیں حرام یہ بینگن کھائے تو بیچارہ حرام. بڑی سختی اسلامی روزے میں ایسا نہیں, اور بعض لوگوں کے یہاں روزہ کیا ہے, وہاں کینیڈا میں گیا تھا تو ایک گرجے میں ہمارا جانا ہوا, وہاں ہم نے بات کی ایک پادری سے, ہم نے اس سے کہا تم ناراض نہ ہو اپن بات کریں تھوڑی, ہم کوئی بات کہیں گے تم خفا ہو گئے تو بات نہیں کر, تم مجھ سے کوئی بات کرو میں بھی خفا نہیں ہوں, جواب دوں گا مجھ سے بنے گا, تم پہ جواب دیتے بنا تو جواب دینا, خیر مجھے وہ جواب و سوال تو نقل نہیں کرنے, میں تو یہاں اس مناسبت سے یہ کہتا ہوں کہ وہ کہ مجھے کہنے لگا کہ آج میرا روزہ, انگریزی میں بات ہو رہی تھی جو ہمارے ساتھی تھے وہ ٹرانسلیٹ کر کے مجھے بتا رہے, تو وہ کہہ رہا تھا کہ آج میرا روزہ, تو میں نے اس سے کہا کہ میرا بھی روزہ, میں نے اس سے پوچھا کہ تمہارا روزہ کیا ہے, یعنی کیسے روزہ رکھتے ہیں آپ, تو کہا کہ جس چیز کو دل چاہتا ہو کھانے کو پینے کو, جو چیز آپ کی پسندیدہ ہو یا آج آپ کو جس چیز کو دل چاہ رہا ہو بس اس آج وہ چیز نہ کھاؤ آپ کا روزہ ہوگا. میں نے کہا تب تو ہم ساری زندگی سے روزے رکھے ہو, ہم تو انڈین لوگ ہیں جہاں جس چیز کو دل چاہ رہے مٹی کا تو ہم کھا لیں, اگر اسی کا نام روزہ ہے کہ جس چیز کو دل چاہے اور آج جس چیز کا دل چاہ رہا ہو اور آج آپ کو نہ کھائے باقی دنیا بھر کی چیزیں کھاتے تو روزہ ہو جاتا ہے. میں نے کہا بھائی اگر اس کا نام روزہ ہے تو ہم تو ہمیشہ سے روزے رکھ رہے ہیں, ہمارا روزہ تو ایسا نہیں ہے, اس میں ہم پانی بن سکتے ہیں. یہ بات ہو رہی تھی, اور بھی انہوں نے کہا کہ پرسٹ کو مذہبی آدمی کو اس بات کا حق حاصل ہے کہ وہ جس کا گناہ چاہے معاف کر دے, چاہے کتنے بڑے بڑے گناہ کیے ہوں, اگر 50 سال سے بھی گناہ کر رہا ہے اور وہ گرجے میں گیا اور اس نے کہا معاف تو سب معاف, تو وہ کہہ رہے تھے اس وقت ہمارے یہاں یہ بحث چل رہی ہے, وہ کہہ رہے تھے ہمارے مذہبی لوگوں میں یہ بحث اس وقت چھڑی ہوئی ہے کہ کیا کوئی شخص فرسٹ سے ریٹائرمنٹ لے لے, ریٹائر ہو جائے, اس نے چھوڑ دیا ہو فرسٹ کو بننے کو, تو کیا ریٹائرمنٹ کے بعد بھی وہ کسی کو معاف کر سکتا ہے, یا صرف آن ڈیوٹی ہو ریٹائر نہیں ہوا ہے, وہ فادر وہ پوپ وہ پریسٹ کئی عہدے ہیں, اس میں سب سے بڑا پوپ ہے جو روم میں رہتا ہے, تو کیا یہ جو مذہبی اشخاص ہیں یہ کسی کے گناہ معاف کرتے ہیں تو کیا وہ آن دا ڈیوٹی ہو تبھی کر سکتے ہیں یا بلا اس کے بھی کر سکتے, ریٹائرمنٹ لے لیا تبھی کر سکتے ہیں, یا پبلک نے ان کو اس عہدے سے ڈسمس کر دیا اور تب بھی کر سکتا ہے, کہا یہ بحث ہم نے چلی ہوئی, تو میں نے کہا آپ کی ایک مذہبی آدمی ہے اس سلسلے میں آپ کی رائے کیا ہے, تو کہنے لگا میری رائے یہ ہے کہ ڈسمس بھی کر دیا ہو ریٹائر بھی ہو گیا ہو تب بھی اس کو گناہ معاف کرنے کا حق ہونا چاہیے, یہی انسانیت کے ساتھ ہمدردی, اور وہ مجھے کہنے لگے کہ اس کی میں ایک مثال دیتا ہوں, ایک گاڑی جا رہی تھی ایکسیڈنٹ ہو
اور اس میں جو لوگ بیٹھے ہوئے تھے عیسائی وہ موت و حیات کی کشمکش میں اب مرے اور تب مرے بالکل اتنے زخمی ہوئے. وہ کہہ رہا تھا کہ اس وقت جب کہ گاڑی میں ان کا کچمر ہو چکا, وہ مرنے ہی والے ہیں, چند سانسیں رہ رہی ہیں, اسی وقت ایک گاڑی وہاں سے گزری جو ایسے پرسٹ کی تھی جو ڈسمس کیا جا چکا تھا. اس نے فوراً اتر کر کہا ماں تم سب کے گنا ماں. تو وہ کہنے لگا کہ دیکھو اگر اس کو اتھارٹی نہ ہوتی تو یہ تو بیچارے سب گنہگار مر گئے ہوتے. وقت سے پتہ نہیں کون ہے اس لیے سب کو اجازت ہونی چاہیے. خیر میں تو یہ عرض کر رہا تھا کہ ہمارا روزہ نہ تو ایسا روزہ ہے کہ 12 بجے دن میں کچھ کھا لیا کرے. بعض قوموں کا روزہ, ہمارے ملک میں ہمارے ہم وطنوں کا روزہ یہ ہے کہ اناج نہیں کھاتے, 12 بجے کچھ وہ اس کو کہتے ہیں فرار کر, وہ کچھ فروٹ مروٹ کھا لیتے ہیں, پانی بھی ممنوع نہیں. بعض قومیں یہ ہیں کہ جو پسندیدہ چیز ہے وہ چھوڑ دی بس, اور بعد میں اتنی سختی ہے کہ پانی بھی کنویں سے بھر کے لاؤ اور پیسو, اور کتنی چیزیں تو اس میں حرام ہیں اور دل بھی زائد ہیں. اسلام کا روزہ بیچ بیچ میں, اسلام تو ہر مسئلے میں سینٹر لائن سے کھیلتا ہے, اس کے یہاں نہ افراد ہے نہ تفریق, ہر چیز میں میانہ روی. اس کا روزہ نہ تو اتنا سخت اور نہ اتنا نرم ہے کہ پانی بھی پی لو فروٹ بھی کھا لو تب بھی روزہ نہ کھینچ. اسلامی روزہ صبح صادق سے شروع ہوتا ہے, غروب تک رہتا ہے, اور اس میں عقل و شرب و بیال تین چیزیں ممنوع ہیں. میں یہ عرض کر رہا تھا کہ روزہ جو بدنی عبادت ہے اور سال میں بیچارہ ایک مرتبہ آتا ہے اور اللہ کو بہت پسندیدہ ہے, اس لیے کہ روزے کی حالت میں بندہ اللہ کے ساتھ تشبہ اختیار کرتا ہے. اللہ نہیں کھاتے بندے نے بھی نہیں کھایا ہے, اللہ نہیں پیتے بندہ بھی نہیں پیے ہوئے, وہ بالکل وہ اپنی سبھی ضروریات کو چھوڑ دیتے ہیں. اس سے اسے اپنے اللہ سے بڑا قرب حاصل ہوتا ہے. تو ایک ایسی عبادت جو اللہ سے بہت زیادہ قریب کرنے والی ہو, ایک ایسی عبادت جو اللہ کے یہاں بہت محبوب ہو, ایک ایسی عبادت جس کا انعام اللہ اپنے ہاتھ سے دینے والے ہوں, اس عبادت کو کہیں بندہ بگاڑ نہ دے, اس کا تحفظ ہونا چاہیے. میں سنا ہوں کہ سال بھر میں عبادت آئی اور وہ بھی بگڑ گئی. اس عبادت کو تو سیفٹی دینا ہے قدرت, اس عبادت کا تحفظ کرنا, بندوں کی اس عبادت کو محفوظ کرانا, کہیں ایسا نہ ہو. دیکھا ہوگا آپ کے یہاں ٹریفک رول ہیں کہ آپ سفر کر رہے ہیں تو گورنمنٹ یہ چاہتی ہے کہ ہمارا یہ باشندہ ہے, ہمارے یہاں کا شہری ہے, گرامک ہے, کہیں ایکسیڈنٹ کا شکار نہ ہو جائے تو کہیں پٹا باندھ ہو, کہیں ایسا نہ ہو کہ پہیے میں ہوا کم ہو, کہیں ایسا نہ ہو کہ لائٹ نہ ہو, سب دیکھتے ہیں کہ نہیں, تاکہ آپ سرکشت رہیں, محفوظ رہیں, ان کو آپ کا خیال. کہ جب آپ کی گورنمنٹ کو آپ کی سرکشت رہنے کا خیال ہے, آپ کی عبادت کا خیال ہے, تو اللہ کو بھی آپ کی عبادت کا خیال ہے, آپ بھی اس کے پیارے بندے ہیں, اسے بھی آپ کی حفاظت کا پورا خیال ہے. کچھ فرشتے آپ کی حفاظت کے لیے لگے ہوئے, آپ کے بچوں کی حفاظت کرتے ہیں, آپ کی حفاظت کرتے ہیں, آپ کے اعمال کی حفاظت کرتے ہیں. اس نے بھی ایسے قانون بنا رکھے ہیں کہ آپ کی عبادت بگڑے نہیں. سال بھر میں تو عبادت آئی اور بندہ اسے اچھی طرح نہ کر پایا تو وہ تو محروم ہی رہے, سال بھر میں تو نصیب ہوئی اور وہ بھی بگڑ جائے, اچھی نہ ہو, خوبصورت نہ ہو, قابل ثواب نہ ہو, قابل قبولیت نہ ہو, تو بندہ تو محروم ہی رہ گیا. اس لیے قدرت اس کے لیے کچھ سیفٹی بخشتی ہے, کچھ تحفظات دیتی, اس کو سرکشت کرتی. دیکھا ہوگا عید کی نماز آئی, سال بھر میں آئی, اور بہت سے لوگ تو وہ ہیں جو عید کی ہی پڑھتے ہیں بات, انہیں نہ جمعہ سے مطلب, وہ بھی نماز نہیں پڑھ,
وہ ڈیلی بھی نہیں پڑھ, وہ لیلی بھی نہیں پڑھ, وہ نہاری بھی نہیں پڑھ, نہ رات کی پڑھے, نہ دن کی پڑھے, نہ ہفتے کی پڑھے, اور نہ وہ جنازے کی پڑھے, نہ آج کی پڑھے, نہ کھاٹ کی پڑھے, صرف 360 کی پڑھتے ہیں. کھاٹ کی بھی نہیں پڑھتے یعنی جنازے, آج کی بھی نہیں پڑھتے یعنی جیل جو میں, اور نہ روز کی پڑھ, نہ روز کی پڑھے, نہ آج کی پڑھے, نہ کھاٹ کی پڑھے, البتہ 360 کی پڑھتے ہیں. اور وہ اس لیے طور سے چڑھائیں گی کہ چوڑی پہن کے بیٹھ جائے, جب عید کو بھی نہیں جاتے تو وہ کہتے ہیں بھائی جانا پڑتا ہے عید کی نماز. اب سال بھر میں خدا کو سجدہ کرنے کے لیے آیا ہے, بڑا متبرک دن ہے, قدرت کو اس کی فکر ہے, شریعت کو اس کی فکر ہے کہ چلو سال بھر میں تو آیا, صبح کا کھویا شام کو آ جائے, اسے کھویا ہوا نہیں کہتے, جلیبی کہتے ہیں, کھویا جانتے ہیں, کھویا کہتے ہیں ماوے کو کہتے ہیں, وہ جو دودھ پکا کے گاڑا کر لیا جاتا ہے اسے یہاں کھویا کہتے, گجرات میں کھویا پتا نہیں یہاں تو کہتے کیا کہتے ہیں. صبح کا کھویا, کھوئے سے مراد یہاں وہ کھویا نہیں ہے دودھ والا, کھویا یعنی کہیں غائب ہو گیا, پھر مل گیا تو کہتے ہیں چلو شکریہ مل تو گیا, دن بھر اگر نہیں بھی ملا تھا تو شام کو مل گیا. قدرت دیکھ رہی ہے کہ سال بھر تک خدا کا سجدہ نہیں کیا اور آج دیکھو کیسے بہترین بہترین کپڑے پہن کے آ رہا, شاندار ایک لگا کے آ رہا ہے, ایک سے ایک لوگ بڑھ چڑھ کے کپڑے پہن پہن کے آ رہے ہیں, روزے تو ایک بھی نہیں رکھے اور کپڑے سلواتے رہے, اس عید کی کیا خوشی ہو جس نے جس نے کچھ پڑھا ہی نہ ہو, امتحان کے زمانے میں کوئی محنت نہیں کی اور وہ پاس ہو جائے تو کیا خوشی ہوگی, شرمندہ اور ہوگا کہ مجھ جیسے کو پاس کر دیا, چاہے دکھلا رہے تو خوش ہوتا رہے لیکن اندر اندر تو پشیمان ہوگا کہ کوپی کوہری تھی, مجھے تو انڈا ملنا چاہیے تھا نمبر آٹھ میں, یہ مجھے 50 نمبر کہاں سے دے, 50 نمبر کہاں سے مل گئے, بعد سے دعا سے نمبر کھینچ لیتے ہیں, کسی کو 5 نمبر ملے تھے تو اردو میں جو زیرو ہوتا ہے اس کے بیچ میں خلا نہیں ہوتا, وہ طالب علم اتنا رویا اتنا رویا کہ اللہ تیری قدرت بہت بڑی ہے, میں نے تو کچھ لکھا لکھا نہیں ہے, تو بس تجھے میں پاس کر دوں, اور استاد نے لگائے تھے 5 نمبر, 5 میں تو فیل ہوتا, وہ اتنا رویا گڑ گڑ آیا, پھر آپ نے مکھی کو آرڈر ملا کہ 5 کے سامنے جا کے ڈسینٹری کر دو, 5 کے سامنے جا کے ڈسینٹری کر دو, تو اردو میں نقطہ بالکل چھوٹا ہوتا ہے, اس میں بیچ میں کھڑا نہیں ہوتا, اگر کھڑا ہو تو اردو میں اسے 5 کہ زیرو نہیں کہ, بالکل ذرا سا نقطہ لگتا ہے وہ زیرو کہلاتا ہے. اردو ایک مکھی کو آرڈر ملا, ان کے تو سبھی ممبر ہیں, سبھی ان کے کھاتے ہیں, سپاہی ہیں اللہ کے, مکھی سے کہا ہمارا بندہ بہت رو رہا ہے, اس کی کاپی سے کیول 5 ہے, 5 کیا گئے تم ڈسینٹری کر, مکھی نے خوب کھایا پیا, وہاں جا کے بیچ کر دی 50 کو, دیکھا بگڑے بناتے ہیں بنائے بگاڑ دیتے ہیں, یہی قدرت, قدرت کو یہ فکر ہے کہ یہ سال بھر میں آج سجدہ کرنے آیا, اس کا کوئی ٹھکانا نہیں تھا, یہ نماز بھی غارت ہو جائے, اس میں بھی دکان کا حساب لگاتا رہے, اس میں بھی دیکھتا رہا کہ بکرا گھر باندھ کے آیا, ہم کہیں کھو تو نہیں ہے, کوئی ٹھکانا نہیں, اس نماز کو جو سال بھر میں پڑھنے آیا ہے یہ نماز بھی کہیں یہ غارت نہ کر دے تو اس کے پاس رہے گا کیا, تو اس لیے چاہتے ہیں کہ کوئی بندہ محروم نہ, چلو سال بھر میں آیا آیا تو صحیح, سال بھر میں آیا ہے, ہمارا نام کبھی تو اس نے لیا, کبھی تو قارون رشتے دار تھا حضرت, جہاں تو میں چھوڑ جاتا ہوں وہ یاد رکھا کرو, نہیں تو وہ پارے ادھر ادھر ہو جاتا, یہ یاد رکھنا, ہم نے کہہ رہا تھا کہ کبھی تو آئے, اسی سے اسی کی ہیلپ کے لیے میں دوسرا واقعہ سنا رہا ہوں کہ وہ کتنا رحیم, قارون جو ہے وہ رشتے دار تھا حضرت موسیٰ علیہ السلام, بہت دولت کی بے پناہ دولت, حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے قارون سے کہا بھائی زکات نکال, مال میں زکات واجب, اور ان کی شریعت میں زکات 1/4 روپئے میں, 100 روپئے میں 25 روپئے, ہماری شریعت میں تو 100 میں 2.5,
40 نئے شریعت محمدیہ میں تو بڑی ریلیف دے ان کی شریعت میں 100 روپے پر 25 روپے زکات کپڑے پر اگر پیشاب لگ جائے تو کاٹ لینا پڑتا تھا دھونے سے پاک نہیں ہوتا موسمی شریعت اپنی اپنی شریعت اپنی اپنی شریعت سے سچے سر میں ایک برہمن چلا رہا تھا نیل بھی اس نے دھوتی باندھ رکھی تھی میں نے راستے میں روکا میں نے اس پہ روک کے کہا کہ پنڈت جی آپ حرام کا ارتکاب کر رہے سوچا تھا کیا حرام کا میں نے کہا حرام کرتے کہا کیوں میں نے کہا آپ سناتن دھرمی ہیں یا آرین ہیں جینی ہیں بدھسٹ کون کا سناتن دھرم میں نے کہا سناتن دھرم کی قانون کی کتاب میں لکھا ہوا ہے کہ نیلے رنگ کا کپڑا پہننا حرام آپ نیلی ساری میں نے کہا آپ کو پتا بھی نہیں ہوگا دھرم تو مانتے ہو دھرم کا قانون بھی دیکھا کرو کہ کیا ہے تمہارے قانون کو ہم پڑھتے رہتے ہیں چپ کے چپ کے کمپیئر کرنے کے لیے تمہیں تو پتا بھی نہیں اور میں نے کہا کہ آپ کو ذرا رسوائی ہوگی نہیں تو میں کرشن کی والدہ کا نام پوچھ لوں تو آپ کو معلوم نہیں ہوگا اور ہمارا مکتب کا چھوٹا سا بچہ نکلے تو اس سے حضور کی والدہ کا نام پوچھو گے کھٹ سے بتا دیں اور تم سے میں پوچھوں غلط بتا وہ مجھے یقین ہے غلط بتا تو وہ ایک 100 روپے پر 25 روپے تک آپ کی قانون نے ٹوٹا لگایا تو وہ تو کروڑوں کا بولا ان کا مار ہے یہ کون دے گا اتنی زکات تو بولے میں نہیں نکال سکتا مشکل ہے نکالنا رامیر میں کسی نے کہا ملتا تو یہ 40 لاکھ روپے ہیں کتنی زکات ہوگی کا 1 لاکھ کا 1 لاکھ ایک لاکھ تو کبھی جب 1 لاکھ اتنا زیادہ ہے تو وہ 39 لاکھ نکال تو 1 لاکھ اپنے پاس رکھ لو جب 1 لاکھ اتنا زیادہ ہے تو وہ 39 لاکھ رکھ لو قارون نے ٹوٹل لگایا تو وہ کروڑوں میں بیٹھ اس نے حضرت موسیٰ سے کہا میں نہیں نکالنے والا تمہارے قانون کے اجواء سے بہت واجب ہوتی ہے یہ میرے بازو کی جاری کمائی ہے میں نہیں نکالنے والا حضرت موسیٰ نے برا بلا کا فریضے کی ادائیگی نہیں کرتی اس سے تعلق اور رشتے داری ہے اور یہ ہے اور اللہ کا فضل ہے کہ تمہیں دے دیا وہ نہیں مان لیکن اس نے سوچا کہ میں نہیں دوں گا زکات تو موسیٰ کو زکات کے مسئلے بیان میں لاتے میری رسوائی ہوگی قوم مجھے کہہ دے کہ حرام کھاتا ہے جس مال پر زکات نہ دی گئی ہو وہ سب کو گندا کر دے گا اس لیے کہ پارٹنر کا حصہ نہیں دو گے اللہ پارٹنر ہے آپ کے ساتھ 100 میں 250 کا اپنے پارٹنر کا حصہ دو اور وہ ایسا پارٹنر ہے کہ پونجی اسی کی وہ پہلے نکال جیسے کاشتکار کھیتی کے بعد بیج الگ سے نکال کر دیتا ہے تاکہ آئندہ بونے کے کام آئے گا ایسے ہی زکات الگ نکال دو تاکہ آئندہ جو مال آئے گا وہ اس کی برکت کیا ہے یہ بیج جو آپ 100 میں سے 250 نکال قارون نے کہا نہیں نکال اب اس نے یہ سوچا کہ حضرت موسیٰ بار بار کہیں گے میں قوم میں رسوا ہو جاؤں گا کہ یہ شاید زکات نہیں دے اس لیے ایک کام کرو کہ موسیٰ کو یہ بلا کے جب آدمی دیکھتے ہیں کوئی مولانا ہمیں بار بار کوئی بات کہتے ہیں تو مولانا کا ایک فون سے جو ڈھونڈ لو تو پیچھے ہی چھوٹے مطلب جماعت میں جانا نہیں ہے تو اب جماعت میں نہیں جائیں تشکیل ہو رہی ہے تو رسوائی ہوتی ہے تو جماعتوں کا ایک فون سے ڈھونڈو مجھ سے ایک ساتھ کہنے لگے صاحب آپ کہتے ہیں جماعت میں جاؤ جماعت میں جاؤ ابھی جماعت آئی تھی جہاں میں جس کے ہال میں پاجا میں دھو رہی تھی کیا جماعت میں جاؤ انہیں اتنا سلیقہ تو ہے پاجا میں ہال میں دھو رہے تھے جان میں میں نے کہا وہ تبھی تجھے اب تو اور زیادہ ضروری ہو گیا جانا اس لیے کہ معلوم ہوا ابھی لوگ اس سے بھی واقف نہیں ہیں کہ ہال میں پاجا میں نہ دھویا جائے تو اب تو جماعت میں لازمی جاؤ تاکہ لوگوں کو بتاؤ کہ ہال میں پاجا میں مت دھویا کرو تم جس بات سے بچنا چاہ رہے تھے کہ یہ فولڈ دکھا کے اس کی اہمیت گرا دیں تو لوگ یہی کہتے ہیں ارے ہاں جماعت میں کیا رہا ہے مسجد میں جاتے ہیں وہاں پیاز کاٹتے ہیں حضور نے فرمایا کہ مسجد میں پیاز کی بو لائے اسے نکال دینا تو ہماری مسجد میں نہ آج تک کھلی یہ لوگ جو کھانا بناتے ہیں وہیں پیاز کاٹ لیکن ٹھیک تھی نہیں سو جاتے گندگی کرتے یہ کیوں کہہ رہے ہیں اس لیے کہ تشکیل کی جا رہی ہے تو بچنا
تو آدمی میں یہ نفسیات ہے کہ جب وہ یہ دیکھتا ہے کہ کوئی آدمی کسی کام کو مجھے بار بار کہہ رہا ہے تو وہ اس کا فولٹ ڈھونڈتا ہے تاکہ جب اس کا فولٹ بتا دیا جائے وہ ڈر جائے گا ان کو کہنا چھوڑ دے تو قارون نے سوچا کہ موسیٰ بار بار زکار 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 کرتے رہتے ہیں اور اس کی وجہ سے میں رسوا ہوتا ہوں تو موسیٰ کو گناہ کیا دیکھیے تو اس نے ایک عورت کو تیار کیا کہ تمہیں بہت سا پیسہ ہم دیں گے تم موسیٰ کی تقریر میں بیٹھنا اور جب وہ قانون ذکر کرتے کرتے یہ ذکر کریں کہ اگر کوئی شخص زنا کرے گا تو اس کو رجم کی سزا دی جائے گی قتل کر دیا جائے گا تو تم کھڑے ہو کے یہ پوچھنا کہ اگر اس جرم کا ارتکاب آپ کریں تو آپ کو بھی یہ سزا دی جائے گی یا آپ مستثنا ہے بھاری ہیں قانون کے اوپر یہ پوچھنا اور اگر وہ یہ کہیں گے نہیں شریعت کے قانون کا میں بھی پابند ہوں نبی ہونے سے کیا ہوتا ہے نبی ہو تب بھی نماز پڑھے گا روزہ رکھے گا تو تم دوسرے لمحے میں یہ کہنا کہ تم نے اس گناہ کا ارتکاب میرے ساتھ کیا تو موسیٰ رسوا ہو جائے گا پھر کوئی نہیں سنے گا مجھ کا یہ اس کو بہت سا پیسہ دے لا کے پٹی پڑھا کر جیسے وکیل لوگ سکھاتے ہیں کہ یہ کہنا وہ کہنا تو وہ سکھا کے تیار کر کے بٹھا دیا مجمع میں حضرت موسیٰ علیہ السلام نے تقریر شروع کی اور اس تقریر میں یہ بات آئی کہ دینا چاہیے تو وہ سکھائے ہوئے کے مطابق عورت کھڑی ہو کھڑے ہو کے کہا کہ حضرت جی آپ جس گناہ کی سزا ذکر کر رہے ہیں مذمت کر رہے ہیں برائی ذکر کر رہے ہیں اگر اس کا ارتکاب آپ نے کیا ہو آپ سے وہ سرزد ہوا تو آپ کے ساتھ بھی یہی معاملہ ہو حضرت موسیٰ نے کہا کوئی قانون کا بالا تر نہیں اس پر بھی نہ تو اگلے لمحہ اس کو یہ کہنا تھا کہ آپ میرے ساتھ ملوث ہوئے جو پٹی پڑھائی گئی تھی جو اسکیم تھی جو پلان تھا اس پلان کے مطابق اس کو اگلا جملہ بولنا تھا لیکن اللہ تعالیٰ اپنے مخصوص بندوں کو وقت پر رسوا نہیں کہ رسوا نہیں امام احمد ابن اب یہ بات یاد رکھنا یہاں سے گاڑی کی لگی اور چلی جائے امام احمد ابن حنبل رحمۃ اللہ علیہ ایک خاص مسئلے میں حکومت سے ٹکرا گئے حکومت کی بات ہوگی ماں قرآن کے معاملے میں ایک مسئلہ تھا گورنمنٹ اس مسئلے میں سخت تھی چنانچہ طے ہوا کہ ان کو 100 کوڑے لگائے اور محتسم برلہ جو اس وقت خلیفہ تھا کرسی ڈال کر خود بیٹھے اور امام احمد ابن حنبل جو کتنا زبردست امام برگزیدہ امام صاحب مسلک امام اس کو گراؤنڈ میں پوری پبلک کے سامنے کوڑے لگائے گئے ان کا کرتا اتار دیا گیا تھا وہ لنگی پہنے ہوئے تھے اور کوڑے لگ رہے تھے اور ان کا بیان ہے کہ مجھے اتنی زور سے کوڑا لگایا جاتا تھا کہ اگر ہاتھی کے بھی لگایا جاتا تو برداشت نہیں کرتا پوری طاقت کے ساتھ وہ کوڑا لگاتا اور جیسے ہی وہ کوڑا لگا کر ارے ہوتا فوراً میں اس کو معاف کر دیتا کہ جلاد کا کیا کسی وہ تو بیچارا چٹھی کا چاکر اس کو تو گورنمنٹ کا آرڈر ہے تو وہ تو لگا ہے اس کا کیا وہ کوڑے کھا رہے ایک کوڑا اس نے یہاں پیٹ میں لگایا تو وہ کوڑا لگتے ہی لنگی کھل گئی جن سے ہی ان کو احساس ہوا لنگی کھلنے کا فوراً ہاتھ اٹھا کے یہ کہا کہ اللہ تیرے ہی معاملے میں یہ کوڑے کھا رہا میں پھر بھی قابل نہیں ہوں کہ میری ہر بات مانی جائے لیکن یہ ساری پبلک کے سامنے سے مجھے رسوا میرا خطر نہ لکھا ہے کہ پوری لنگی ایسے ہو گئی جیسے لکڑی کی کوئی لنگی چاروں طرف سے جیسے چٹائی کا خیمہ بنا لیتے ہیں ایسے لنگی ہو گئی اور امام ننگے نہیں ہوئے وہ لنگی نیچے نہیں گئی ایسے ہو گئی جیسے بانس کی لنگی بنائی گئی ہو بانس کی چادر یا چٹائی سے کہہ لیجیے اس طرح لنگی نے گھیرا ڈال دیا ان کا خطرہ نظر نہیں آیا دعا کرتے اللہ تعالیٰ اپنے بندے کی کو رسوائی بچائی وہ رسوا نہیں ہونے دیتے
وہ اللہ کے راستے میں رات میں خواب میں دیکھا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو تو چہرہ پھیر گیا, امام ادھر آئے تھے ادھر کانپ گئے, پورے بدن میں پسینہ نکلا اور یہ کیا کہہ رہے پوچھ سکتے آپ کو کیوں ہو گیا ہے تو میں آپ کی طرف آتا ہوں آپ چہرہ پھیر گئے. حضور نے فرمایا کہ احمد ابن حنبل تیرا کوئی قصور نہیں ہوا, تو نے میرے ایک مسئلے میں کوڑے کھائے, میں چہرہ اس لیے پھر لیتا ہوں کہ مجھے اس پہ شرم آ رہی ہے کہ تجھے میرے خاندان کے شخص میں کوڑے لگ رہا ہے. معتصم اللہ عباس کی خلیفہ حضور کے خاندان کا تھا, کہا مجھے شرم آتی ہے کہ اس پہ چہرہ ملا ہوں کہ میرے خاندان کے آدمی نے تجھے کوڑے لگے. یہ مقام تھا احمد ابن حنبل. اللہ جو ہے وہ کسی بندے کی دعا کو, انہیں بڑا پیار ہے اپنی ماں, ایک ماں کو اپنے بیٹے سے اتنا پیار نہیں ہوگا جتنا کہ اللہ کو اپنے بندوں سے پیار. ایک عورت حضور کی خدمت میں آئی اور یہ کہا کہ حضرت مجھے مرغی کی بیماری, مرغی کا آپ سمجھ رہے ہیں جس میں منہ سے جھاگ نکلتی ہے, زبان نکل پڑتی ہے, زبان کٹ جاتی ہے, ایک دم اچانک دورہ پڑتا ہے, آدمی گر جاتا ہے, اسے مرغی کہتے ہیں, گجراتی میں مرغی کہتے ہیں. وہ بیماری اس کی بڑی خطرناک بیماری ہے. حضور کے پاس آئے کہ دعا بھرما دو مرغی چلی جائے, میں اس سے بہت پریشان ہوں. حضور نے فرمایا کہ دیکھو دو باتیں, یا تو تم یہ کہو کہ میں دعا کر دوں مرغی چلی جائے, اور یا یہ کہ جب تک تمہاری زندگی ہے مرغی کی بیماری پہ صبر کرو, اس صبر پر جنت ملے گی. بولو کیسا صبر کرنا اختیار کرتی ہو جس پہ جنت ملے گی, اور اگر تمہیں بیماری دور کرنی ہو تو میں دعا کرتا ہوں انشاءاللہ بیماری چلی جائے. بولو کیسا ہے, بولو کیسا ہے. عورت نے کہا کہ مجھے بیماری رہنے دو, میں نے دور کرنا چاہتی, مجھے بھی رہنا چاہتا. وہ لوگ تھے ہم اگر ہوتے تو یہ کہتے کہ بس حضرت بیماری نہیں, جنت سے ہمارے پڑھ پڑھ کے کمال. اس نے دیکھیے ان کا جنت پر یقین کتنا, کتنا یقین ہو, مرضی نہیں ہے عورت, کتنا یقین ہو. اس نے کہا حضرت اگر بیماری پر صبر کرنے سے جنت ملے گی تو مجھے تو وہ جنت ہی چاہیے, زندگی کتنے دن کی ہے, میں مرغی پکا چلے. اس نے کہا ٹھیک صبر کر, وہ چلے. ابھی تھوڑی دور تک گئی تھی کہ لوٹ کر آیا اور آ کر کہا حضرت بیماری رہے مجھے کوئی بات نہیں, لیکن جب مرغی کا دورہ پڑتا ہے, مرغی کا دورہ پڑتا ہے تو میں ایسے کے پڑتی ہوں کہ جو پڑتا کرتا ہے میرا پردہ نہیں رہے, لوگ مجھے اٹھانے اور پکڑنے کے لیے دوڑتے کہیں بھی جاتے میں ہو گیا تو میرا پردہ نہیں رہتا. تو آپ سمجھ کر اتنی دعا کر دو کہ جب میرے اوپر دورہ پڑا کرے تو میری چادر یا میرا دوپٹہ میرے ساتھ بنا رہا ہے. اتنا تو آپ مجھے کر, تاکہ شریعت کا یہ قانون مجھ سے محفوظ. حضور نے فرمایا, حضور نے دعا فرما, چنانچہ اس دعا کا نتیجہ یہ تھا کہ جب بھی اس کی مرغی کا دورہ پڑتا گلاٹے کھاتی سب کچھ کرتی لیکن دوپٹہ سب نہیں ہے تو پتہ لگا رہتا حضور کی دعا نہیں. بندے کو اللہ تعالیٰ رسوا نہیں کرتے, بس دل سے دعا کی ضرورت ہے, ان کو قرب حاصل کرو. www.attableague.com The Reviver of Iman. عورت اسلام میں آئی تھی, اس کا ایک ہی لڑکا تھا, نوجوان کریم. اس نے اپنا سامان باندھ رکھا, مکے والوں نے اس کے پڑوسیوں نے یہ کہا کہ بڑی بھی مدینے میں مت جاؤ اور ہجرت کر کے, وہاں کا کلائمیٹ خراب, تمہارا ایک ہی لڑکا ہے, اسے کمرہ اگر ہو گیا یارفان تو مر مارا جائے گا, مدینے میں لوگوں کے پیٹ بڑ جاتے ہیں, یارفان ہو جاتا ہے, وہاں مت جا. محمد کے عشق میں اتنی اندھی مت بن, یہ تو لے جا کے سب کو غارت کرے گا, اس کے پندے میں مت آؤ. لوگ اپنی دکان مکان سب چھوڑ چھوڑ کے, حویلیاں چھوڑ چھوڑ کے جا رہے ہیں, تو پاگل مت کر, اوروں کو تو جانا دے, ان کے تو چار چار پانچ پانچ بچے گا, دو چار مار بھی جائیں گے تو ایک دو تو بچے گا, اور تیرے تو بیٹے کے ایک ہی ہے,
कहना मान ले अभी कुछ नहीं बिगड़ा ये मोहम्मद के चक्कर में मत आ माज अल्लाह जी का और इतना रोता कई मरतबा पर्दा सामान खोला उसे पकड़ा ये किया बहुत रोकने की कोशिश की वो नहीं मान तो चली आई अपना लड़का भी आई अब खुदा का भी अजीब मामला है इम्तिहान देखी मदीने आने के बाद लड़का बीमार हुआ तो इतना बीमार हुआ इतना बीमार हुआ हर किसी कोशिश करनी हो चुकी और बिलाखिर लड़के का इंतकाल चादर डांग की जना अब बुढ़िया देखा तो एक बेटा सहारा था वही इंतकाल हो और कितना लोगों ने रोका अब जो लोग सुनेंगे तो मुझे चिढ़ाएंगे कि कितना कम बहुत से सहारा था मान के ही नहीं अब मरे रोज देखो हम जो कहते थे वही हो गया दुश्मन ये कहेगा देखो हम जो कहते थे वही हो गया तो बुढ़िया जनाजे के पास आके बैठी और उसने हाथ और ये कहा कायनात को पैदा करने वाले खुदा मुझे तेरी जात से पूरा यकीन और मैं ये भी जानती हूँ कि दुनिया का ये सिस्टम तूने मुकर्रर किया है कि लोग आते हैं और जाते हैं कोई भी हमेशा रहने के लिए दुनिया में नहीं आया मेरे बेटे का एक वक्त मुतयन था उसका इंतकाल हो गया आपके फैसले पर मुझे कोई एतराज भी नहीं है और मैं आपके फैसले पर राजी आप मुझे इसका बेहतरीन सबर का बदला अता फरमाएंगे मैं आपके इस फैसले के खिलाफ ना कोई दरखास्त करती ना थी लेकिन ऐ मेरे प्यारे खुदा मैं बड़ी रुसवा हुआ मेरी कौम ने मुझे इतना मना किया इतना रोका और मुझे ये डर दिखाया कि देख तेरा नौजवान लड़का मर जाए आज उनके खुश होने का दिन हो जब उन्हें इत्तला मिलेगी तो दुश्मन खुश होगा मुझे टॉन्ट करेगा तान करेगा रुसवा करेगा और बहुत सी हिजरत के लिए तैयार बैठी औरतों के हौसले बिगड़ जाएंगे गिर जाएंगे वो हिजरत जैसे परिंदे से भाग रहे हैं खुदा तेरे लिए कोई चीज की दुश्वार मैं इसलिए दुआ नहीं कर रही कि मेरा बेटा तू वापस मैं इसलिए दुआ कर रही हूँ कि बहुत सी हिजरत करने वाली औरतें गिरार कर मुझ पर टॉन्ट करेंगे मेरे इस्लाम पर टॉन्ट करेंगे लोग हमेशा मेरा मुझे ताना दिया जाएगा अरे खुदा मुझे इस रुसवाई से बचा ले तेरे लिए एक बंदे की रूप लौटा देना क्या दुश्मन उसने ऐसे दर्द और सोच के साथ दुआ की लड़का उठ के बैठ अल्लाह अपने बंदे से करीब है आप जरा मान के तो देखें उस अदा से मान के अदा होनी चाहिए अदा होनी चाहिए उसने फरमाया रोजा इफ्तार तो हर दुआ कबूल हो हम लोग बातों में लगे रहे बातों में लगे रहे आप कोई बेचारा दुआ भी करे तो इसी जोर जोर से प्याजियाँ खटकती हैं तो कान उधर चली जाए अरे प्याजियाँ तो मत खटना वो जो दो चार दुआ कर रहे हैं उन्हें तो कर लेना तो नहीं बातें करेंगे सारी के इंतजाम में ऐसे शोर पकोर करेंगे प्यालियाँ बजाएंगे कि दुआ से उसके कान तो पालूदे की तरफ मुंतकिल हो जाए जो कुंभले औलिया होती है उनके यहाँ तो रोजा इससे भी टूट जाता है कि सारी खाली खिलाफ ये मैं नहीं कह रहा कि तुम्हारा भी टूट जाए हमारा भी तो अपना तो स्टील का रोजा है वो नहीं टूटता ना टूटता नीवन जिनके रोजे गुजरात की पंखड़ियों की तरह नाजुक या रुई के हों उनके टूटते होंगे रेबस है ठीक है गाड़ी थे दिन भर मटर गश्ती थे अपना तो स्टील का रोजा है नमाज छोड़ो तो नहीं टूटता तराई छोड़ो तो नहीं टूटता रिवत करो तो नहीं टूटता झूठ बोलो तो नहीं टूटता मस्जिद में पास करो तो नहीं टूटता बिल्कुल निश्चिंत जो हरिया अल्लाह होते वो तो कहते हैं कि इफ्तार से पहले इफ्तार करना नहीं करना ये भी तवक्कुल का सलाह है अगर उससे पहले किसी ने भजिए पेश कर दिए तो उसे खराब कर कहते हैं नहीं क्या पता तो तवक्कुल नहीं वो दो मिनट बाद ही दे सकता है इसकी तरह तवज्जो गई थी अब ये तो उनका बहुत आला रोजा है पर इसके मुकल्लफ नहीं और इसकी हिट भी मत करना
इतनी हिस्ट्री मत करना अरे तो ये हिस्ट नहीं होती तकरी सुनते रहने का अमल अमल नहीं करने का मर जाओगे वो एक भलवाई बनने का तो वो एक पंडित जी के भाषण में रोज आना चाहता रोज आना तकरीर में जाता था बिना नारा तो एक दिन वो बीमार हो गया तो उसने बेटे से कहा कि देखो अपने घर की ये परंपरा रही है कि हमने कभी भी पंडित जी का वास हो रहा हो उसमें नारा नहीं किया ये बुड्ढा हमेशा जाता रहा आज रात में नहीं जा सकूंगा बीमार तुम बेटे ये फॉर्मेलिटी अदा करो और तुम चले जाओ ताकि नारा ना हो तो बेटा चला गया अब वहां तस्वीर में पंडित जी ये कह रहे थे कि गाय के पेट में 80,000 देवता निवास करते अगर कोई शख्स गाय को एक फूला घास खिला दे तो गोया उसने 80,000 देवताओं की दावत है वो एक पहले ही दिन तो गया था जो पहले दिन आता है तो बड़े तवज्जो से सुनता है पहले दिन जब आता है तो तवज्जो से सुनता है जब मैं पहली बार तब हज में गया वो एक अलग ही हज था तो मैं बहुत ज्यादा वहाँ थोड़ा कुछ रोता जैसा एक साल मुझे कहने लगी अब दो बार आओ जब देखेंगे तो पहली मरतबा आए और सारे को देखते भी रो रहा है और अगर तीस को छूम रहा है जब दो साल हो चुके हैं तो मदीने में मक्के के बाजारों में टहलते नजर आ फिर कुछ नहीं रहता तो वो पहली मरतबा गया है तो बड़ा इच्छित होकर सुना पंडित जी को दंडवत अदा की दान दक्षिणा दी बहुत खुश हुआ कि जो मैं तो नाराज कभी आए नहीं इतनी प्यारी बने जिससे अब हुआ बस खुद ही अकेले आते रहे सुबह बुढ़ा तो बीमार था सुबह गया दुकान खोली और लट्टू का पहुंचा और बाटी का पहुंचा और बालाई का पहुंचा और रबड़ी का पहुंचा और घेवर का पहुंचा और जलेबी का पहुंचा और ये सब लगाए मिठाई की क्योंकि मिठाइयाँ होती अब वो लगा कर बैठा था रास्ते में चलते चलते एक गाय आई और जलेबी के पहुंचे में लग गई और जलेबी खा वो नहीं भरा इतने में बुढ़े की तबियत जरा फिर ठीक हो गई थी तो लकड़ी ले लेके घर से चला घर वालों का मचाओ आराम गाड़ी नहीं गई कल नहीं गया पर दो दिन से नहीं गया वहां जाकर भी आराम कर लूंगा वो लकड़ी टेकता टेकता दुकान आया देखा कि गाय जलेबी का पोचा खा रही थी खा कर रही और कम वक्त बैठा लगा कर तो वहीं से उसने गालियां दी एक एक किलो गाय जलेबी खा गई पूरा पहुंचा तो बेटे ने कहा कि अब्बा तुमने तो मुझे पंडित जी के यहाँ भी जाता उन्होंने तो रात कहा कि 80,000 देवता निवास रखते अपन कितने खुशकिस्मत है कि सुबह ही सुबह जलेबी का नाश्ता 80,000 देवता तो कर ये तो अपनी आदत की बात मैं 50 साल से जा रहा हूँ कभी अमल नहीं करने का सुन के चले आने का अमल करो वो मार जाओगे मैं तो 50 साल से सुन रहा था एक जलेबी भी मैंने नहीं खिलाई सुनते रहने का सुनाने वाले तो कहते रहते हैं अमल नहीं करने का नहीं मार जाएंगे सारी जलेबियां फिर दुकान ही ठप हो जाएगी पर ये तो उसकी मिसाल ये अपनी भी मिसाल पंडित कुरान पढ़ते रहते हैं और सोचते रहते हैं कि अमल नहीं करने का नहीं मर रहे हैं करते हैं जबान ना कहें अमल तो ही अमल से ही हाँ वहाँ तो अल्लाह ताला अपने बंदे को वो देखिए वो लड़का उठ रहा है तो स्वरत की दुआ तो कारून अगर से मूसा का जलाल और उस वक्त खुदा की तरफ तवज्जो औरत मैं जब ये कहा कि आप अगर ये गुना आप करें तो अगर मूसा ने कहा मैं करूँ तब एक सदना अब अगला जुमला उसको ये बोलना था कि आप मेरे साथ मुलवस हुए प्लान के तहत स्कीम के तहत कानून की रिश्वत के तहत ये बोलना अल्लाह रसूल करके अपने अल्लाह रूस कहते बस उसको जो अगला जुमला बोला था इसने फौरन ये कहा कि वो मूसा ये कारून ने मुझे बहुत से पैसे देके ही कहा था कि मुझे कह देना कि तुम मेरे साथ मुलवस हुए बाकी पलट गए काली कारून ने मुझे बहुत से पैसे दिए थे कि तुम ये सवाल करना और वहां ये कह देना कि मूसा तुम मेरे साथ मुलवस हुए ये जुमला सुना एक तो पहले पब्लिक ही खपा हुआ और हजरत मूसा के जलील और बद्र पैगंबर थे
کبھی ملون کو پکڑ تو یہاں تک پہنچی اور ہارون نے لگا بنو صاحب کے پاس تو بنو صاحب تو لگا یہاں تو خود ہی یہاں تک پہنچا پھر کہا مجھے معاف کر تو مجھے معاف کر تو کہا یار تو خود ہی یہاں تک پہنچا وہ اتنے گڑ گڑا کر رو رو کر اور خاندان کی دعائیں دے کر رشتے کی دعائیں دے کر اور چیخ چیخ کے موسا میرا گناہ معاف کر دو میں کبھی نہیں کروں گا میں کبھی نہیں کروں گا مگر ابھی موسا کہتے رہا یار وہ خود ہی وہ جب یہاں تک اب جب یہاں تک آ گیا تو وہ سمجھ لیا یار اگلے بار سوا یہاں تک آ کے بیٹھی جانا ہے تو غصہ کھا لیا غصہ کھا کے کہا میں جان رہا ہوں کہ تم مجھے کیوں دھکا رہا ہے اس لیے دھکا رہا ہے کہ میرے مال پر تجھے قبضہ کر پہلے موسا نے کیا کہتا ہے اسے یہی روکو اور اس کا سارا مال پوری باٹا کلا اس کی کھوپڑی کر وہ بھی اس کے ساتھ رکھے گا مجھے نہیں چاہیے تیرا سنا تو وہ مال کے بنڈل کے بنڈل ٹرن کے ٹرن بار بار تھا اس کے اوپر اس کے اوپر تو اپنا مال تم لے کے چلے گا مجھے تیرا مال نہیں چاہیے مجھ سے کون کرتا ہے کہ تم آپ رشتے دار لگتے ہیں وہ وراثت میں مال کھانے کے لیے مجھے زمین میں بٹا رہے وہ سب رکھا ہو اور زمین کے ساتھ خود وہ تھک کر چلا اور وہ کہہ وہ اسپیڈ کے ساتھ کہتے چلے گئے تھک کر چلا گیا تو انہوں نے لکھا ہے کہ قیامت تک وہ دفتر سب سے چلا جائیں گے اور بعد میں تو لکھا ہے کہیں کہیں زمین مانی بھوجن ہے جی سونا چاندی کہیں نکل پڑتا وہ وہی ہے چلا جا رہا ہے کہیں کہیں نکل پڑتا ہے اندر بیٹھا ہوگا ادھر ادھر گرمی سے ہیٹ سے اچھا ہو جائے دیکھیے اللہ تعالیٰ نے جب مجھے حق دیا اللہ تعالیٰ نے مجھ سے کہا میں تھا اگر ایک مرتبہ مجھے بلانے کا تو یہ کہتا رہا موسا بچہ موسا بچہ موسا بچہ موسا معاف کر تم نے رحم نہیں کھایا اگر وہ اتنے سب گناہ کے بعد بھی اگر ایک مرتبہ یہ کہہ دیتا کہ اللہ مجھے بچا لے ہم بچا لیں وہ تو اتنا رحم اور کریم ایک مرتبہ اپنا اپنا کردار جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت فرما رہے ہیں اور مکے کی کمیٹی نے فیصلہ کیا کہ جس گھر کا احاطہ کیا ہوا تھا محمد اس سے نکل گئے صلی اللہ علیہ وسلم صبح دیکھا تو حضرت علی چلے نکل گئے وہ کام دیکھا مجھے مان پریشان ہو گئے وہ لوگ بعد میں لوگوں نے حضرت علی سے پوچھا تو حضور جب حضرت کے لیے چھٹکی سے نکلے تھے تو تمہیں اپنے رشتہ کو دیکھا دیا تھا تو تمہیں ڈر نہیں لگا کہ چاروں طرف تلوار لیے ہوئے اس گھر کے گرد گھیرا ہے مکے والوں کا کہ جو اس گھر میں ہے اس کو قتل کرنا ہے تو تمہیں جب حضور نے یہ کہا کہ میں تو چھٹکی سے نکلا جاتا ہوں تم میری چارپائی پہ لیٹ جاؤ تو تمہیں ڈر نہیں لگا کیسے لیٹ گئے اس چارپائی پہ جس چارپائی پر لیٹے ہوئے آدمی کو قتل ہونا تھا اور اس نے قتل کے لیے اتنے لوگ جمع تھے تمہیں ڈر نہیں لگا حضرت علی نے کہا کہ اتنا ڈر لگا تو پتلیوں میں پنکھے چل رہے اتنا ڈر لگ رہا تھا کہ مار گئے لیکن وہ ڈر ایک منٹ میں ختم ہو گیا حضور کے ایک جملے حضور نے فرمایا علی میں تو اسے جیت کو لے کر جا رہا ہوں میرے پاس میرے دشمن تو ہیں لیکن مجھے امانت دار سمجھ کر امانت میرے پاس رکھتے ہیں اب ہجرت کا آڈر آ گیا ہے نہ معلوم کب لوٹنا ہوا تو تم ایک دو امانتیں میرے پاس رکھنی ہیں وہ جس جس کی ہیں وہ سب سیل بند نام پڑے ہوئے ہیں وہ امانتیں پہنچانے کے بعد پرسوں کھلا جگہ آ جانا مجھ سے ملاقات کر لینا بس حضور کے چلنے سے مجھے اطمینان ہو گیا دیکھا برسوں تک میرا زندہ رہنا لازمی ہے اگر پرسوں وہاں ملاقات کرنا مقدر نہ ہوتا تو حضور نہیں کرا اگر میرا یہاں قتل مقدر ہوتا تو حضور یہ کیسے کہتے کہ پرسوں آ کے مسلمان نہیں کوئی نہیں اب کوئی طاقت مجھے قتل نہیں کر سکتی پرسوں مجھے حضور دوا ملنا ہے آپ نے جب پرتا دیا اس لیے چلا پھر میرا خوف فوراً چلا میں آرام سے کراٹے لے کر سکتے صبح سکتے کوئی مجھے خطرہ نہیں اس لیے جب حضور نے کہہ دی حضور کی بات پر ان کو اتنا کانفیڈینس تھا تو حضور نے جب یہ کہہ دیا تھا پرسوں تم کھلا جائے سب لگا تھا پرسوں تک میرا رہنا جیسے بعض لوگوں نے کہا کہ وہ جو عاشورے کا روزہ ہے عاشورے کا روزہ
تو بعض نے لکھا ہے بعض عارفین کا قول ہے, میں نے اپنی کتاب میں لکھا تو شکر میں لوگوں نے ادھر کیا مذاق اڑایا میرا, میں نے کہا میں نہیں کہتا میں عارفین کی بات کہتا ہوں. اس میں یہ لکھا ہے کہ اس سے ایک سال پچھلے اور ایک سال آئندہ کے گناہ معاف ہو جائیں. تو عارفین نے لکھا ہے کہ جب حضور کی یہ بشارت ہے کہ ایک سال آگے کے گناہ معاف ہو جائیں گے تو آگے کے گناہ تو جب کرے گا جب زندہ رہے, جب زندہ رہے گا تو ایک سال کا انشورنس ہو گیا ہے آپ اس کے اندر تو مانیں. اس لیے حضور فرما رہے ہیں کہ اگلے ایک سال کے گناہ معاف, تو اگلے ایک سال گناہ تو جب کرے گا جب زندہ رہے, اور جب زندہ رہے گا تو گناہ کرے گا, تو حضور کی بات جب آتا تو ایک سال کا انشورنس تو ملے, اس میں تو کوئی غلط نہیں ہے. وہ گویا ایک سال کی گارنٹی مل گئی اس روز سے. لوگ ڈالو مارانا کہہ رہے ہیں کہ بس ایک روزہ رکھ لو سال بھر کی عمر اس لیے دلا رہے. میں نے کہا بھائی میں نہیں دلا دوں گا, یہ تو حضور کے ارشاد سے جو عارفین اور ربانی لوگ ہوتے ہیں انہوں نے لکھا ہے, میں نے نہ کر میرا قول نہیں, ان عارفین کا قول ہے کہ ہمیں حضور کے ارشاد سے ایسا لگا. حضرت علی کیا کہہ رہے ہیں کہ میں سمجھ گیا کہ پرسوں تک مرنے کا تو کوئی سوال ہی نہیں ہے, اس کے بعد چاہے میں مر جاؤں لیکن پرسوں حضور سے ملنا, حضور کی بات غلط نہیں ہے. یہ ان کا کانفیڈینس حضور کی ایک خصوصی مجلس ہوتی, حضور کی دو مجلس ہوتی, ایک عام مجلس ہوتی تھی ایک خاص, جو کانفیڈینس مجلس ہوتی تھی بڑی رات دارانہ, وہ خاص لوگوں کی مجلس ہوتی تھی, اس میں کوئی دوسرا شریک نہیں ہوتا. صحابہ سب خصوصی کی جماعت ہے لیکن ایک خاص مجلس ہوتی تھی, اس مجلس میں بہت چنے چنے جن پر پورا اعتماد ہوتا تھا وہی شریک ہوتی. اب اس میں اس مجلس میں جو لوگ تھے اس میں ایک صحابی تھے حاطب ابن ابی طالب, وہ اس مجلس کے شریک تھے جس میں حضور رازدارانہ خصوصی کیا کرتے تھے. خصوصی مجلس ہوتی تھی جس کے بارے میں یہ تھا کہ اس مسجد کی اس مجلس کی کوئی بات لکھنا بند ہوتی تھی. وہ مجلس اس میں ایک حاطب نام کے صحابی حاطب ابن ابی طالب, حضور نے خصوصی مجلس میں کہا کہ دیکھو اب مکہ فتح ہونے کا آرڈر آ گیا ہے, ان شاء اللہ مکہ فتح ہوگا, مکے سے ہم لوگ اس کی چھپے چھپے تیاری شروع کر رہے ہیں, تو فار کو اس کی بھنک نہیں ملنا چاہیے ورنہ وہ بھی تیاری ہے. ایک فوجی رات جو میں تم سے کہہ رہا ہوں کہ مکے کی فتح کرنے کے لیے تیاری کریں, ایک رات اور اپنے اپنے طور پر ذمہ داری لے کر یہ تیاری شروع کر. مجلس برخاست ہو گئی, وہ حاطب جو صحابی تھے وہ گھر گئے, اور گھر جا کے انہوں نے مکے کے کفار قریش کے نام ایک لیٹر لے کہ محمد نے مکے پر حملہ کرنے کی تیاری شروع کر دی, ان قریب مکے پہ حملہ ہونے والا ہے, اور یہ بات انتہائی کانفیڈینشل رکھی گئی ہے, کسی کو کان مکان خبر نہیں ہے. میں اس خصوصی مجلس کا شریک ہوں, میں تمہیں تمہارے ساتھ ایک خیر خواہ کرنے کے لیے یہ راز لکھ رہا اور نیچے اپنے دستخط کر اور اس پیپر اس کاغذ کو جو فوجی رات آؤٹ کرنے پر تو قتل کے سوا آج کی دنیا میں کوئی سزا ہی نہیں, یہ پتا ہے تو اس کو قتل کرتے اگر کوئی فوجی فائل بیچ دے پکڑا جائے رات آؤٹ کر دے جس سے ملکوں کی جنگ کی کایا پلٹ جاتی ہے, کتنا گمبھیر اور سیریس بات ہے یہ خط لے. اور خط کو مکے بھیجنے کی ترتیب یہ تھی کہ ایک عورت کو بلایا اور عورت سے ایک ہاتھ کوئی دیکھو ہمارا ایک کام تمہیں کرنا ہے, ہم تمہیں اتنے پیسے دیں گے, تم ایک کام کرو ہماری یہ چیز تھی مکے میں تھوڑا سا تھا کہ بات کسی تک پہنچا جائے, کسی کو یہ کہو بھی نہیں کہ تم مکے کاٹ لیے جا رہے, لیکن ایسا پکا صحابی پکا مومن دنیا کا بڑے سے بڑا ولی جنید اور شبلی اور حسن بصری بھی ان کا مقابلہ نہیں کر سکتے, تعبیت اتنا اونچا تھا. اس عورت سے کہا کہ تم ایک کام کرو اپنے یہ چوٹی کھول اور اس چوٹی کے اندر اس بچی کو ہوں دے لو, یہ سامان میں ہوگا تو کوئی تلاش کر سکتا ہے, یہاں ہوں میں نے عورت بدل سے ہاتھ کھولا تھا, اس کو چوٹی کو ہوں کے اندر اور ہاتھ میں نکل جاؤ سوائے اس کو کسی کو مت کہنا, اس کا ڈر
بہت پیسے دینے چاہیے. وہ عورت حضور کا اراد اور وہ چٹھی حاتم کی لے کے چل گئی. چونکہ مسئلہ بہت اہم تھا, قدرت کو مسلمانوں کا تحفظ کرنا تھا, حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی اہانت کرنی تھی, مکہ فتح ہونا تھا, یہ یہاں کے پلان ہے, وہاں پلان بن چکا تھا کہ آج میں مکہ فتح ہو جائے. جو غیبی پلان ہوتے ہیں وہ بھی تو پلان ہوتے ہیں. حضور کو فون لگا, حضور کو ادھر سے اطلاع ملی بذریعہ وہی کہ تمہارا ایک راس ملتی تھی کے ساتھ راس میں مکے جا رہا, کسی بھی طرح اس کو حاصل کرنا, مکے نہ پہنچنے پا, ہونا دھماتا ہو جائے. حضور نے حضرت علی کو بلایا, اسی وقت بولا وہی آئے کہ فوراً بلایا اور بولا کے بعد ایک مضبوط ساتھی ہوں اور تیز رفتار دو اونچنے لو اور دیکھو یہاں سے تم روانہ ہو جائے. اور میرا انداز یہ ہے کہ اس نے فاصلے تک وہ پہنچی ہوگی, ایک عورت جا رہی ہے اونچنی پر اور اس کے ساتھ ایک پرچی آ رہی ہے. تم دونوں کے دونوں تیز رفتار اونچنی لے کر اس کا پیچھا کرو اور وہاں پہنچ کے اسے اوور ٹیک کرو اور اس سے پرچا لیا, اور وہ تو پڑھنا نہیں, وہ پرچا لا کے مجھے پیش کرنا. حضرت علی فرماتے ہیں میں نے فوراً شادی کو تیار کیا, دو تین رفتار اونچنی کی اور ہم نے سفر شروع کیا اور تیزی کے ساتھ ہم پہنچتے ہوئے ہم نے دیکھا آگے عورت جا رہی ہے, دھول اڑتی چلی جا رہی ہے اور عورت اسپیڈ میں ڈیلے چلی جا رہی ہے. انہوں نے فوراً آگے مچھلی کر کے اوور اٹیک کیا اور اس سے کہا کہ اونچی میں جائے. عورت نے جو دیکھا اونچنی کو اس نے بٹھا دی, لیکن ایسے تنہائی میں تم دونوں مرد یہاں کیسے آئے ہو, تمہیں کوئی حق نہیں ہے مجھ سے بات کرنے کا. گمبھیر ہو گئی, لیکن اس کو یہ ڈر تھا کہ کہیں وہ پرچی پر. حضرت علی نے کہا کہ یہ خطا سے جانے دیجیے, پہلی بات یہ سنیے کہ تمہارے پاس ایک پرچہ ہے جس کو تم مکے پہنچانے کے لیے جا رہی ہو, سیدھے سیدھے وہ پرچہ یہاں رکھ. اس نے فوراً 50 اپنے کھانے کپڑے ہر ایک کام ہے, میں اپنا میرا رشتے دار بیمار پڑا ہے, تمہیں معلوم ہے ہم کے تھوک میں ہیں, پرچے پہنچانے گاڑی کیا بات کر رہے ہیں, اپنا پرچا ہے پہلا الگ پکڑ دیا, وہ برتن الگ کھول دیا اور بعد دیکھ لو کہاں ہے, یہ ہے وہ ہے, بڑے آئے پچے والے اپنا پرچا ہے پڑا لو, تمہیں جہاں بھی گھومنا ہو یہ پڑا ہے سامان. جب آدمی گنہ گار نہیں ہوتا تو یہی کہتا ہے کہ لوگ دیکھ لو, اگر اندر کچھ ہوتا ہے تو وہ نرم پڑ جاتا ہے, وہ سمجھ لیتا ہے سامنے والا کچھ جاتا ہے, لیکن جب کچھ نہیں ہوتا تب تو آدمی ہر سب پہلوان ہو جاتا ہے. تو اس نے ویسے ہی پھیل کی, اگر علی نے کہا تو سنو سیدھے سیدھے یہاں پرچہ رکھو, میرے نزدیک ہر بات الگ ہو سکتی ہے, یہ بات الگ ایک ایسی بات کا اس اطلاع دے کر ہمیں بھیجا ہے تو اس کی بات الگ ہے. حضور کا ہے تو پرچہ وہ عورت لے کر جا رہی ہے, تیرے پاس پرچے نا, میں یہ بات کبھی نہیں مانتا, ہم ان پر ایمان لائے, آج تک ان کی کسی بات کو غلط نہیں دیکھے, نبی کی کبھی پیشن گوئی غلط نہیں ہوتی. مرزا غلام احمد کو کیوں ہم ریجیکٹ کرتے ہیں, جتنی پیشن گوئی ہے اس نے کی سب غلط ہے, اس کی رد میں پاس کر دیں گے, انہوں نے پیش کرنے کے لیے کہ نبی کی پیشن گوئی غلط نہیں ہوتی, تمہاری تو 100% غلط. انہوں نے کہا پرچہ تمہارے پاس, پھر بھی وہ تیار نہیں کریں گے کہ بالکل میرے پاس نہیں ہے, مجھے کیا ستا رہے. حضرت علی نے ساتھی سے کہا کہ دیکھو اگر یہ پرچہ اگلے منٹ پہ نہ نکالے تو میں نہ کر. عورت ذات میں اللہ تعالیٰ نے وہ عورت ہی کیا جس میں شرم نہ ہو, ناری شرم کی آدمی گرم کی, ناری شرم کی چاکری نرم, نوکر میں وقت محمود نمرتا, حاکم میں وقت محمود اس کا کرم, ورنہ ایڈمنسٹریشن سائٹ نہیں رہے, اور عورت میں وقت محمود اس میں شرم آیا, اگر شرم آیا نہ ہو تو عورت کتنا تو تمہارا. جہاں اس نے یہ سنا کہ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ اگر پرچہ نہ دے تو اسے ننگا کرو, فوراً اس نے چوٹی کھول کے اور پرچہ لے گیا حضرت علی کے سامنے. حضرت علی کا میں نے کہا تھا نا تمہارے پاس پرچہ ہے, تم تو بات کا قسم کھا رہے, اور پھر زیادہ بات نہیں کی, پرچہ جیب کا رکھا اور دونوں دما دم حضور کے پاس.
पर्ची के पर्चा पढ़ने की इजाजत नहीं पर्चा हुजूर ने वो पर्चा खोला तो मक्के के लोगों को रात पास किया वो नीचे नाम लिखा था हाथी का चीज इतना पक्का नहीं पक्का साथ और मेरी खुशबूसी मजलिस का और बद्री बद्र में शरीक जिसके बद्र में जो लोग शरीक हुए उनके नाम लेकर दुआ करो तो दुआ कबूल होती है। बद्र में जो 313 सहाबी शरीक हुए हैं उनके नाम लेके उनके वचन लेके लोग दुआ करते हैं तो दुआ कबूल होती है। हुजूर को इतनी है हुजूर ने कहा हाथ खोला बोला अगर तुम्हारे कहा कि अगर बात मत जाने दीजिए मुझे इजाजत तो इसकी गर्दन उड़ा दी इससे नीचे की कोई बात ही मत कर। अगर हुजूर ने फरमाया अगर तुम से चुप है आतिश को हुजूर ने पर सके ये आपका आतिश तुम इससे ये तवक्को हमें नहीं तुमको तो हम अपना राजदार समझते तुमने भी क्या हाथी ने कहा मैं मेरी एक बात आप सुन लें अगर आप सच जाने तो ठीक है वरना आपकी फैसला मेरी एक बात मुझे मिला था अगर तुम्हारे तो बेचैन हो रहे थे कह रहे थे कि आपने क्या अदालत बिठाए उसके हैं वो बात करें आप बात करें आपको छोड़ दें मैं इसको अभी खत्म कर दीन के मामले में हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु को अल्लाह ताला ने बड़ी गैरत और अहमियत अता की। खैर हुजूर ने कहा कि नहीं आप खामोश बैठो हाथी से कहा अपनी सफाई में क्या कहते हैं हाथी ने कहा कि देखो मुझे पूरा यकीन है कि मक्का का फतह कुदरत हमारी नुसरत है कोई ताकत हमें मक्का फतह करने पर नहीं रोक सकती मुझे पूरा यकीन मक्के से जो लोग आपके साथ हिजरत कर आए हैं वो सब के सब वो लोग हैं जिनके रिश्तेदार मक्के कोई ना कोई रिश्तेदार मक्के मैं एक ऐसा शख्स हूं कि मक्के के लोगों का मेरे साथ कोई रिश्ता नहीं कोई ब्लड रिलेशन है यहाँ जितने लोग आए हैं उन सबका ब्लड रिलेशन किसी का चचा वहां किसी का ताया है किसी का कोई है कोई ना कोई वहां और वो मतवालों के रिश्तेदार मेरी फैमिली एक ऐसी फैमिली है जो मक्के से मैं किसी की रिश्तेदार नहीं हूं तो बाहर से आकर मक्के से मैं बातें जब मक्के वालों को आपकी चढ़ाई और हमले की खबर मिलेगी तो मक्के वाले मदीने वालों के उन रिश्ते आज भी सताया जा रहा है कि वहां के लोगों को सताएंगे तो सताने में उन्हें यह ख्याल होगा कि इन्हें कैसे सताएंगे तो रिश्तेदार भी हैं वहां कैसे रिश्ते तो रिश्ते की वजह से कुछ ना कुछ तो आदमी कुछ फर उदास करता है छोड़ देता है माफ करता है रिश्ते की वजह उनका दिल तो चाहेगा उन्हें प्रणाम हम जानना करने वाले चलो इनके जो रिश्तेदार हैं मार आ गए लेकिन वो मारने से इसलिए टूट जाएंगे इसलिए छोड़ जाएंगे कि उनकी भी तो रिश्तेदारियां हैं उनसे उनके रिलेशन हैं तो वो इस रिश्तेदारी की वजह से उनके औरतों बच्चों को नहीं मारते। मैं अकेला हिजरत करके यहाँ आया हूँ मेरी फैमिली बच्चे बीवी वहां है और मक्के वालों की उनके साथ कोई रिश्तेदारी जब हमने की खबर मिलेगी तो दूसरों की फैमिलियों को चाहे रिश्तेदारी की वजह से बख्श दें मेरी रिश्तेदारी कुछ है नहीं मेरे बच्चे और औरतों को तो कछू मरी नहीं पाते उन्हें मारी डाल। मैंने अपने दिल में ये सोचा कि आपका पता पाना तो यकीनी है अब इस्लाम को अल्लाह ने बड़ा उरूज देगा मक्का का पता होकर रहेगा मुझे पूरा दिल से यकीन मैं चलो एक दिखलावे के लिए ये बात वहां के सरदार से कहला दी तो वो अपने लोगों से ये कहेगा कि भाई हाफिज की फैमिली से मत मारो उसका एक एहसान है तो उसने हमें एक पर्ची भेजकर एक आर्मी से दे दी उनके आने की इत्तला दे दी तो इसके छिले में वो मेरी फैमिली को खतरा नहीं करेगा। बस ये एक
یہ ایک اولاد بچوں کے ساتھ محبت کے ایک رشتے میں یہ تحریر مجھ سے لکھوا دی. نہ میں اسلام کا بدن ہوں اور نہ آپ کا دشمن ہوں اور نہ مجھے مکے کے لوگوں کا آپ کا غلبہ پسند ہے اور میری پوری لائف آپ کے سامنے ہے. میں بدر میں شریف کبھی کوئی بات آپ نے میری دیکھی ہے, لیکن یہ ایک اولاد بچوں سے جو ایک فطری اور صحیح رشتہ اور پورے رشتے کی وجہ سے میں نے یہ پہلے لکھ دی. میری نیت خراب ہے, یہ بیان دے کر وہ خاموش ہو گئے. حضور نے کہا کہ حاطف کوئی بات نہیں, تمہاری بات بالکل صحیح, تو میں معاف. سب دیکھتے کے دیکھتے رہے کتنوں بار جو کیسا راج پاس فوجی راج آؤٹ کر رہا ہے. حضور نے فرمایا, حضرت عمر نے کہا حضرت یہ کا حسن ہے, یہ بدری صحابی ہے. قرآن مجید نے بدریوں کے بارے میں کہا تم نے اتنی بڑی نیکی بدر میں شرکت کر کے کمائی ہے کہ اب تم جو بھی کہو کرو تو میں سب معاف ہے. جن کو خدا معاف کرے اسے میں چکوں, میرا ہاتھ اس پیسہ ہے. حضور نے سب دیکھا, دیکھیے تو میں کیا کہہ رہا تھا کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یقین تھا کہ حضور کی بات غلط نہیں ہو سکتی, حضور کی بات غلط. انہوں نے کہا تیرے پاس پرچی حضور کی بات. یہاں مکے کا فیصلہ ہوا کہ 100 اونٹ سرخ انعام میں ملیں گے. محمد 10 سو کا جا چکے ہیں اور ان کو جو پکڑ کر لائے سنا کے لوگ ڈھونڈنے کے لیے, اور وہ لوگ تو عجیب قسم کے فارمسٹر تھے, مٹی سونگ کے بتا دیتے تھے کہ در تک ایسے ایسے لوگ تھے, ایسے ایسے لوگ. چنانچہ ایک شخص تیز گھوڑا دوڑا رہے ہیں, سوراخا ابن مالک ان کا نام ہے, اور وہ 100 اونٹوں کے انعام کے لالچ میں دوڑے چلے جا رہے ہیں. اس وقت ان کے ایسا سمجھو جیسے یہاں کی مرضی دے کر کیا کہتے ہیں اس کا, یہ سب سے اعلیٰ کار ہے. ایسے سمجھے 100 اونٹ, اگر کسی کو کہا جائے 100 کار ہے انعام میں ملیں گی تو جیسے دوڑے دوڑے گا نہیں دوڑے گا, ارے درار کا ملے گا تو دوڑے گا. ابھی ہم ابھی یہاں مسجد میں آنے سے پہلے یہاں کے ایک ادارے پہلے ابرار کی طرف سے لاکھوں روپے کا کپڑا یہ کالی قوم کی عورتوں اور بچوں کو ان لوگوں نے میرے ہاتھ سے بٹوایا کہ پہلے ان کو دے دو, تو میں دیکھ رہا تھا ایک دوسرے سے گرے گرے پڑ رہا, گرے گرے پڑ رہا ہے. دیکھ کہہ رہا ہے لائن وہاں کہاں کی لائن کو چل رہا ہے, ایسے ایسے اس کو لینا چاہ رہا ہے. آدمی کو جب کوئی چیز ملتی ہے تو اسے ایسے لینا چاہتا ہے. اسی طرح شوق ہوتا ہے. تو سوراخا ابن مالک پہنچا اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم الگ مچھلی پر تھے, اسی طرح پر الگ مچھلی پر تھے دو پر, اس لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کنکڑی دیکھا تو چاروں طرف لوگ لگے ہوئے ہیں, گھر کے میں کیسے نکلی. تو حضور نے کچھ ریت اٹھائی اور یاسین شریف کی ایک آیت اس پر جم کر کے اور یوں پھینکی, اللہ تعالیٰ نے ہر شخص کی آنکھ میں کنکڑی پہنچائی اور ہر آدمی کی وہاں پہ بھرنے لگا اور جہاں اسے آنکھیں بھری ہوئی کسی گڑبڑ کے پاس اور کسی گڑبڑ کے پاس وہ عزت پر ہو چکی ہے اور اب چل رہا ہے. انہوں نے کہا میں تو پہلے سمجھ رہا تھا کہ عزت کا کوئی نہ کوئی سے نوٹر آنے والا, میں نے دو مچھلیاں تیار کر رکھی ہیں اور سب دار دے راہ وغیرہ میں نے تیار کر رکھا ہے, بس آپ کے ساتھ دو میں چاہتا ہوں. اپنی بیٹی کے دار رکھ کے تھوڑا سوشا موشا ان کو تیار کروں. تو انہوں نے جلدی سے دو تھیلیاں تیار کی اور ایک میں پانی رکھا, ایک میں ناشتہ رکھا, ایک کٹرس کیا پانی کا, اس طرح اپنے باندھنے سے کچھ نہیں تھا. تو جلدی جلدی عورتیں جو پٹکا باندھتی تھی وہ نکالا, پٹکے کو دو حصے کر کے ایک میں ایک باندھ دیا, ایک میں ایک باندھ دیا. تو ان کا نام ذاکر نصاب پین ہے کیونکہ انہوں نے اپنے پٹے کے دو ٹکڑے کیے, نصاب ہوئی پٹے کیسے باندھے نہیں تھے حضرت یاسمہ. اور حضور نے کدھر وقت بتا دیتے ہو یہ جو اونٹنی ہے جو میرے سفر کے لیے تم نے تیار کر رکھی ہے پہلے سے, اس کے پیسے بتاؤ, پیسے بتاؤ. حضرت نے کہا حضرت آپ کیا بات کر رہے ہیں, میں آپ کا اونٹنی آپ کی, میرا مال آپ کا, میرا گھر آپ کا, آپ سے میں مجھے کا فیصلہ. حضور نے کہا ہجرت فرض ہو چکی ہے, اس فریضے کو میں کسی کی دی ہوئی اونٹنی پہ ادا کرنا نہیں چاہتا, میں اپنے پیسے سے اونٹنی لے کر اور پھر اس پہ ادا کرتا. ہجرت تو اتنا بڑا فریضہ ہے, اس فریضے کو میں تم سے اونٹنی لے کے آتا نہیں. جلدی بولو
چنانچہ ان کو اونٹنی کے رقم ادا کی حضور اور پھر اس اونٹنی کو استعمال کیا. یہ دونوں ادارے پہ سوراخ آیا سجدہ بن کا حضرت مار جائے گا کیا ہوگا اس کا, اور آپ اپن پکڑے اور اس کے ساتھ ہتھیار ہے اور وہ ایسا پہلوان ہے. ہوگا آنے سے تو گاڑی صاحب آنے دو, وہ اب اب کتنا رہ گیا ہے آنے دو. جس کو خدا سے یقین ہوتا ہے اگر 100 اونٹ کا اعلان ہو لوگ پیچھے دوڑے ہو گئے ہوں تو آپ کو نیند آئے گی؟ ارے ایک مہینے نیند نہیں آئے گی اگر فوجی وقت وارنٹ نکل گیا پولیس میں, اور حضور کو تو اللہ کی ذات سے اتنا تھا. وہ بار میں جاتے ہی عقیدے انہوں نے سب صفائی وفائی کی یہ کیا حضور لے کے خالد ہو گئے. دیکھیے کوئی آدمی سو سکتا ہے جس کے پیچھے لوگ لگے ہوں پورا دربار چھوڑ کے آیا ہو وہ سو جائے؟ ان کو تو اللہ کی ذات سے. حضرت صدیق اکبر نے کہا کہ جنرل بڑا تو وہ سمجھ گئے. حضور نے فرمایا لا تحزن ان اللہ معنا, حسن کا لفظ استعمال کیا. اپنی وجہ سے اگر کوئی خوف لگ رہا ہو اس کو تو کہتے ہیں خوف, اور دوسرے کی وجہ سے ہو رہا ہو تو اس کو حسن کہتے ہیں. چونکہ صدیق اکبر کو حضور کا خوف حضور کی وجہ سے خطرہ لگ رہا اپنا نہیں, تو حضور نے اس کو دور کیا اور یہ کافر لاتا تھا. صاحب نے کاٹ کھایا کسی اکبر نے سارے سوراخ کاٹ کے بند کر دیے تھے اور کپڑا نہیں بچاتا تو ایڑی لگا لی. وہاں ایک صاحب بیٹھا ہوا دباغ نے لکھا کہ وہ ایک ہاں نہیں تھا بلکہ وہ ایک نکارا میں سے کوئی شخص تھا جو اپنے مذہب میں رہتے ہوئے حضور پیش کرتا تھا. تو کسی نے کہا کہ موقع مجھے حضور کی زیارت ہے, تو حضور کی زیارت ایسے ہی ہوگی کہ کوئی جن کو میں کسی دوسرے روپ میں منتقل کر دے اور تم اتوار میں جا کے بیٹھو وہ نبی وہاں آیا تو وہ سانپ کے روپ میں چھپا ہوئے بیٹھے ہوئے تھے. اب وہ حضور کی زیارت کرنا مانتے تھے, انہوں نے لیلا راجی نہ کر دو پوری زندگی کو میں نہ کام کرنا بیٹھا ہوں حضور کی زیارت کے لیے اور یہ آدمی رکاوٹ بن گئے تو کاٹ کر بازی کو کہہ دیں جماعت میں جائیں گے کچھ نہیں ہوگا. اللہ ارے اس سے بڑی جماعت کون سی ہوگی, وہاں کا کسانا وہ بات ہے کاٹ کھا اتنی زور سے کاٹا کسی اکبر سے باہر لگ اور انہیں غم یہ تھا کہ آپ کا کاٹا بچہ نہیں ہے میں مر گیا تو حضور اکیلے رہ جائیں گے کیسے پتہ حضور کا کام. ان کے آنسو گرے حضور دے دار دیجیے کہا کیا بات ہے کہ کوئی کیڑے نے مجھے کاٹ لیا دیکھا تو کہا حضور نے دعا لگا لی. بعض لوگ کہتے ہیں جتنے صدیق نسل کے لوگ ہیں آپ انہیں چڑھتا ہی میں ایسا پروف کر بعض اور پروف ہو جاتے ہیں. ایک مرتبہ اتنی سردی پڑ رہی تھی حضور کو کسی کام سے حضرت علی کو بھیجنا تھا اور اس خیمے میں آج تک ساری کوکڑے کوکڑائے فرش کے نیچے گھس ہوئے تھے. حضور نے خیمے کے پاس آ کے کہا علی حضرت علی چھٹکے سے گھس گئے یہ سوچا کہ باہر نکلا گیا ٹائم لے جائے اور سردی میں کباڑا ہو جائے تو بولے ہی نہیں اندر ہی. اب دوسرے بول رہے ہیں حضرت کیا کہاں علی ہے کہاں ہے حضرت علی نکلی. ہر ایک کہہ رہا ہے حضرت کوئی کام ہو تو ہم نکل نہیں علی کو جب سب کو منع کیا اور علی مطلوب تھے تو حضرت علی باہر نکل. علی تو گھر کے پاس تھے چچا رات بھائی کے داماد تھے تو ناز میں نہیں دیکھی باہر نکل کے آئے گا حضرت مجھے بہت سردی لگ رہی ہے اور آپ کو کہیں بھیجنے والے ہوں گے سردی میں سے. تو انہوں نے کہا کہ بھیجنے ہی ہے تو تجھے بھیج. تو سردی اتنی پڑ رہی تھی کہ کتا بھونکنے کے لیے بھی کھولتا تھا تو برف سے پورا مر جاتا. تو حضرت علی نے کہا حضرت مجھے بہت مجھے لگا بول تجھے کمبل ممبل کا انتظام کر دوں یا دعا کر دوں تو سردی نہ لگے. انہوں نے کہا جو کمبل کون اٹھاتا کرے گا آپ کو دعا کر کمبل کون اٹھاتا کرے گا آپ کو دعا کر. حضور نے دعا کر فرما دی حضرت علی موسم پروف ہو گئے ایسے ہو گئے تھے کہ ساری زندگی جب سخت سردی پڑتی تھی تو پتلا کپڑا پہنتے اور سخت گرمی پڑتی تھی تو موٹا کر. تو کہتے کہ میرے حبیب نے میرے لیے دعا کر دی ہے کوئی پرائیویٹ اور موسم مجھ کے آتا ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم دعا کی حضرت کے اوپر ٹھیک ہو گئے تو چلے سوراخ آیا. جب قریب آ گیا تو حضرت یہ سوال ہاں اس اور یہ بھی بات کر پیش آیا تو وہ لوگ ایک مانیٹر کو ساتھ لائے تھے وہ بتاتا گیا کہ یہاں یہاں کی بیٹی بتا رہے ہیں رہ گئے اور اس کو بات کر ہر چیز نسل نے اندر کھا گیا داد آواز آ رہی ہے چکر تو انہوں نے کہا لاتا نا چنتا نہ کی کر وہ
وہ لوگ جب آئے تو انہوں نے دیکھا کہ ایک درخت ہے اور اس کی شاخ رائے کے منہ پہ چھوڑ رہی ہے اور اس میں اتنے مکڑی کے جادے آنے لگے ہوئے ہیں کبوتر میں آنے گئے ہیں کبوتر بن کر تو ایک نکال اس کے اندر ہے تو ہم اسے کہہ رہے ہیں اس کے اندر تو دوسرے نے اتنی بڑی گالی دے کے کہا کہ بھوٹا ہو گیا کٹیا گیا تو یہ سمجھ نہیں یہ درخت محمد کی پیدائش سے پہلے کا معلوم ہوتا جانے درختوں کے معلوم ہوتے اس میں کوئی آدمی کو پیدا یہ سچی نہیں ہوا ہٹا ہی نہیں کیا ہو سکتا کبوتر آدمی سے دہشت کھاتا وہ یہاں اس شاخ میں وہ کرے تو وقت ضائع کرنا بلا دوسری جگہ ڈھونڈنے میں یہاں پر یعنی بالکل پہنچ گئے تھے کہ وہ نیچے کو جھکتے تو دیکھ لیتے لیکن وہ ایک نے کہا کہ یہ درخت حضور کی پیدائش سے پہلے کا معلوم ہوتا ہے تو یہ کب کا لگا ہوا ہے کہ جانے کھا کے ایسا ہو گیا اس میں کیسے گھسے لوٹ باہر آنے پر لوٹ گئے حضور پھر دوسرے وقت میں نکل گیا اس پر آتا ہے سورا کا جب قریب آیا تو حضور نے بول جو دیکھیے اگر پوچھا نے کہا تھا یار تو خوب بھی حضور نے سراقا کو کہا یار تو خوب سراقا تو گھوڑا ایسا نہیں گھسے انہوں نے کہا ارے مجھے معاف کر دیں اور یہ کر دیں اور یہ کر دیں حضرت موسیٰ کہتے ہی رہے خوشی پورا گھسا دیا حضور نے کون زمین کو کہا تم کی فوراً چھوڑ دیا اوپر آ جائے کہ ہم نے کہا تو صاف کی اچھی بات ایک آدمی اگر وہ پکڑ کے آ رہا ہے وہاں اطلاع کر دے گا آپ نے معاف کر دیا یہ معاف کرنے والے کرنے کو مانگا تو ٹھیک چل اسے تو وہ سو اونٹوں کا چڑھا ہوا تھا کہ سو کھا رہے ہیں تو پھر تو سیدھی ہم نے کہا دیکھو میں نے پانی ارے یہ رکنے والا نہیں ہے تو جلدی سے کہو تو پھر کہا یار وہ خود ہی ڈر پھر معافی مانگنے لگا سیدھی ہم نے کہا معاف سر ابھی دیکھ چکے انہوں نے کہا ارے نہیں رو رہا ہے معاف کر معاف کر کے پھر اوپر آیا پھر تو حضور نے پھر کہا پھر کہا آپ بھی ایسی بات کیسے وقت میں آپ معاف کر دیں یہ معاف کٹائیں یہ معافی کے قابل ہیں حضور کا نہیں رو رہا ہے چھوڑ حضور کا دیکھ وعدہ کر جو بھی آئے گا اسے واپس کر دے گا واپس کر دے گا سر چاہے گا کہ نہیں ملے میں کسی کو اب نہیں آنے دوں گا کہہ دوں گا جہاں تک دیکھ سکتا تھا میں دیکھا سب کو واپس یہ سوراخا نے واضح سوراخا ہی مان گیا حضور نے بنایا سوراخا میں تیرے دیکھی اس وقت میں جب کھانے کا ٹھکانا نہیں اور کتنا والے اس وقت تصور کیا جائے حضور نے کہا سوراخا کترا کا کنگن تیرے ہاتھ میں دے دوسرے وطن کی بات باہر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو سیکھ لیا دیکھیے حضرت موسیٰ نے معاف نہیں کیا حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اور وہ یہ ہوا کہ ایران پیدا ہوا تو حضور کا انتقال ہو چکا تھا سیدھی غربت کا انتقال ہو چکا تھا حضرت عمر نے جب وہ سارا سامان آیا تو وہ کس طرح کے بادشاہ کے سنگن تھے حضور نے کہا کہ نماز میں دھیان نہیں رہے اللہ بندوں پر شفیق ہیں اللہ نے پوچھا اتنے دل میں آیا ہے تین سو سال میں جو آج کو اپنا نام لے رہا ہے آج کو نام لے رہا ہے اس کی نماز بچانا اس کی نماز بچانا ہے اس نماز میں اسے اس کی طرف رکھنا ہے کہ تین سو سال دن میں آیا تو کم از کم نماز جائے ادھر ادھر کے خیال میں نہ رہے تو نماز کا جو فکسیشن کیا ہے وہ ایسا کیا ہے کہ ادھر ادھر دماغ جا ہی نہیں سکتا اس لیے کہ جنگ میں باندھ لی اور ادھر ابھی تین تک بھی اور کہنا عید کے نمازی محرم کے بعد بھی اور حج بیت اللہ کے حاجی لیے اپنا کام دوسرے کو دیکھ دیکھ کے کرتے وہ نماز ہی کچھ عجیب طرح کی ہے ادھر ادھر بہن جائے تھے بعد کو پہلے اپنا کھڑے بھی ہوتے ہیں پہلے پیچھے کرے تاکہ دوسروں کو دیکھ دیکھ کے کرتے رہے اپن پتا نہیں کب سو دو کب باندھ لو یا تو کئی بات ہے وہ کوئی سر نماز نہیں پڑھتے تھے دل نہیں دیکھا ہوں اس کا مطلب تو نماز نہیں پڑھتا نماز کا آتی تو ہے سر آنے کا مطلب بھائی چلے جانے کا یہ من کھڑے جیسے سب کرے ایسے کریں آ گئے
اب سنگت اپنا کھڑا ہو گیا اور وہاں برابر جو کھڑا ہو گیا وہ سبھی نے بھی اس طرح یہ کیا یہ بھی سمجھا کہ یہی نماز کا فرض ہے یہ کہتے ہیں کہ ڈبے ہو رہا ہے اور صاحب بلا کہا یہ کون نماز کا پڑھا رہا ہے قائدی کیا کیا اس نے کھڑا ہو مجھے تو آج بھی گھر والوں نے یہ کہا تھا کہ ہم سب کریں ایسے کرنا کہ میرے پاس والے نے مجھے یہ کیا میں سمجھا کہ یہ بھی رکن ہوگا نماز میں نے لگا اصل لوگ نماز پڑھ رہے ہیں بالکل کمزور ہو گئے بلا کے کھا تو محرم کے بازی اور حج کے حاجی اور عید کے نماز کی دوسرے کا کام کرتا ہے کہ ایک سے بازی کی دوسرے کی سب تک کھڑے ہوتی تو بھیا پتا نہیں کب باندھ لو کب کوئی لوگ کوئی کیا کہے گا کہ انہیں نماز نہیں آتی لہٰذا لوگ پہلے سے بتا دیتی نماز کا طریقہ یہ ہے یہاں کا مجھے معلوم نہیں ہے ہم لوگ تو بتا دیتے تو بعض ان کو تو بتاؤ تو ان کی بات ہو جاتے کہ ہم نے بچہ سمجھ لیا تو بتا دے ہمیں نیت کرنی نہیں آتی آسان کیا ہوگا کہہ رہے ہو کہ نماز پڑھنا سیکھ لو بعد میں گرم ہو جاتا ہے اب انہیں یہ کہنا پڑتا ہے کہ میں خود بھی بھول جاتا ہوں بھیا اسی لیے اپن دوہرا لیں اب یوں کر کے سنبھالنا پڑتا ہے نکاح میں تو بہت چیز جانا پڑ سکتی ہے تو وہ نماز کا جو فکسیشن ہے وہ ایسا ہے کہ نیت باندھ لی اب ابھی تین تصویریں ہونا تو وہ اس کے ساری چیز دیکھنا پہلے سے چھوڑ دو کسی سے چھوڑ دو تیسرے سے باندھ لو چلو تم چاہے پوچھا تین تصویریں ہو گئے چلو آپ دوسری رکھا اپنی اپنی دکان کا لگائیں گے ایک ایک مسئلہ تھا لگا کھیلا اس پرابلم سے بن کر نہیں تو دوسری کا کیا کیا پیچھے لگایا دوسری کا ایسا نہیں دیا نا دوسری رکھا کا پہلے تصویریں ڈالو کھول دو اور مان لو اس کو کیا دیا تیراک کے بعد پہلی میں تیراک کا پہلے اور دوسری رکھا میں رکو سے پہلا تیراک کا جائے گا کہاں جائے گا کہاں اسی کا ساتھ میں لگ رہا ہے کیا جانا ہونا ابھی ابھی ایک کام اور ہونا میں دوسری رکعت میں بعد میں یا چھوڑ دو اور یہ کر لو اور چوکی پہ جا کے رکو ہوتا ہے تو اس کو اس کا پریپریشن ایسا کیا ہے نماز کا اس میں ایک تو چھ تقریریں جوڑ دی زائد چھ تقریریں جوڑ دی ہیں زائد جو گویا دو رکعتوں میں جو گیارہ تقریریں ہوتی ہیں آدمی دو رکعت نماز پڑھتا ہے اس کا گیارہ مرتبہ نہیں کہتا کہ اللہ آپ بھائی اور بعد میں کر کے کہتا میں بھائی دو رکعت میں جلے دو رکعت میں گیارہ مرتبہ نہیں کہتا ہے کہ میں اللہ بھائی اور عید کی نماز میں سترہ مرتبہ وہ کہتا پہلے تو پورے راستے کہتا جاتا اللہ بڑی ہے اللہ بڑی تو جو تکلیف پڑی جاتی اللہ کی بڑھائی جاتی اور وہاں جا کے دوسری دو رکعتوں میں گیارہ ہے لیکن وہاں سترہ بڑا مجمعہ ہے نہ کبھی آیا اس کو بار بار کہتا نہیں تو نماز کا فکسیشن ایسا کیا ہے کہ تم 360 پڑھنے آیا تو اللہ کے بندے ذرا سکھ تو رہے غفلت نہ کر جائے بندہ اس کو سنبھالا ہے ادھر خود ہی زیادہ آپ اندازہ لگائیں گے کہ ہم جتنے نماز سے عید کی پڑھ رہے تھے شاید کوئی نماز اتنے نماز کو نہیں پڑھتا تو وہ تقریروں کا کہتے ہی قدرت نہ کر کے قدرت نے ہماری حفاظت کری تو قدرت ہماری کو حفاظت ہے ہم جس عمل کو کرنے جا رہے ہیں وہ عمل بگڑنے نہ پائے عید کی قدرت تو وہ عمل بگڑنے نہ پائے اور یہ 360 دن میں ایک دفعہ تو ہمیں سجدہ کرنے آیا ہے کم از کم اس سجدے کو ہی کہیں لے جائے کبھی تو ہمیں یاد کیا تو اس سے قید کی واپسی ہے نماز کی کا فکسیشن ہی اس طرح کیا ہے تاکہ خطبہ جو میں نے تو ہے پہلے عید میں بات جو میں نے بھی بعد میں تھا خطبہ ارتدائی اسلام میں جمعہ میں پہلے خطبہ نہیں ہوتا تھا بعد نہیں ہوتا تھا جیسے عید میں بعد میں ہوتا خطبہ بعد میں ہی ہوتا جمعہ میں پہلے ہوتا اور جمعہ میں پہلے اس لیے ہوتا ہے کہ ایک مرتبہ ایسا ہوا راشن نہیں تھا بازار میں راشن کی چیزوں کا شارٹیج پڑتا قافلہ جو شام گیا ہوا تھا سامان لینے راشن لینے آٹا لینے گلا لینے جو لینے گیا تھا وہ آیا نہیں تھا بہت دن سے لوگ پریشان تھے جمعہ آ گیا حضور خطبہ دے رہا ہے دیکھیے کون خطبہ دے رہا ہوں اور خطبہ ہوتا تھا جمعہ کی نماز کے بعد سے جمعہ کی نماز تو ہو گئی خطبہ ہوتا جیسے عید کی نماز ہو جاتی ہے خطبہ ہوتا ہے تو وہ خطبہ جمعہ کا بعد میں ہوتا حضور خطبہ دے رہے تھے اور وہ عید جو راشن لے کے آئے ان کی گھنٹیاں بجی تنن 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 لوگ سمجھ گئے کہ آ گیا راشن
اور اگر دیر کی تو راشن کارڈ پہ شکر نہیں ملے گی تو شکر ختم. یہاں تو پتہ نہیں ہمارے یہاں کچھ چیزیں راشن کارڈ پہ ملتی ہیں تو جب وہ شکر مگر آتی ہے تو اتنی لمبی لائن لگتی ہے راشن کارڈ بغل میں دبا دبا کھڑے رہتا ہے. تو وہ لوگوں نے جب یہ دیکھا تو اس کی گھنٹی بجی شاید قافلہ آ گیا اور راشن آ گیا اور اب جو دیر سے جائے گا پتہ نہیں خرید پایا نہیں خرید پایا کہ ختم ہو جائے گا. بھر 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 مایوسی سے نکل کر اور وہ خریدنے چلے گئے. کل 12 آدمی حضور کے سامنے بیٹھے رہ گئے اس وقت خطبہ سننے کے لیے. 12 صحابی رہ گئے باقی سب راشن لے لے. اللہ میاں کھپا ہو اور قرآن مجید میں آیت نازل اور لاہور مزدور رہے گا وہ ترقو کا قائم. تم نے تجارت دیکھی اور گھنٹی کی آواز دیکھی تو تم اس کے لیے بھاگ گئے اور ہمارے پیغمبر کو کھڑا چھوڑ گئے. وہ ترقو کا قائم کوئی مارے سماج ہے وہ میرا لاہور تجارت. تم جس تجارت کے لیے اور جن گھنٹیوں کی آواز کے لیے تم چلے گئے اللہ کے یہاں جو کچھ ملنے والا ہے وہ بہتر. ڈانٹا پورے جمعہ مستقل اس مضمون پر تھا خوب ڈانٹ پڑ سب لوگ ایک بار کھینچنے اور اس کے ڈیرے چاہیے سہارا کو ہوا کے الگ الگ کا نماز کا جب آ جاتے تھے نبی خود بازار آپ سے اس سے تو ہم اچھے گڑائے رہ رہے تھے. ایسا خیال رکھ کرنا نبی بڑے سبا ولی بھی صحابی کے درجے بڑی بات وہ تو ڈیرے تربیت ابھی ان کی اصلاح ہو رہی ہے حضور موجود ہیں. وہ وہی لوگ ہیں جو ڈیرے ڈاکو جھوٹے قاتل ان پر حضور محنت کر رہے ہیں انہیں ٹھیک کر وہ جب ٹھیک کر دیا تو وہ کنڈن بن گئے. ڈیرے تربیت اس ڈانٹ کے بعد کوئی کبھی بھاگا کوئی نہیں بھاگا. لیکن یہ کہ یہ کر دیا گیا کہ اچھا بھائی کم کرو یہ بھاگے اس لیے کہ شکر نماز ہو گئی تو اب جانے میں کیا بات تقریر میں کون بیٹھے وہ تو عربی تقریر خطبہ جو ہے عربی تقریر. اسی لیے لوگ آج کل تو کہتے ہیں کہ بھائی نماز جمعے میں نماز سے پہلے مولانا تقریر کرا لو نماز کے بعد سنت ہے تو پہلے تقریر ہونے لگی تو آپ کہنے لگے خاص کر کچھ مت پوچھے بھائیوں کے بات ہے. ایک عربی تقریر تو خطبہ کے نام پہ ہوتی تھی اب ایک اردو ہونے لگی ہے جو دو سن ایک اردو میں سنو پھر امام خاص کی آ رہی ہے سنائے گی اب آپ جائیں گے. حضور نے کہا کہ اچھا یہ ہے کہ جمعہ کا خطبہ پہلے ہی ہو رہا ہے جمعہ کا خطبہ عید کا ادھر رہے گا لیکن جمعہ کا خطبہ پہلے ہوگا اور اسے شرط قرار دیجیے نماز کا پہلا بنے اب بھاگ اب بھاگ اس لیے نماز باقی بھاگے تھے جمعہ کے خطبے میں بھاگے تھے کہ نماز تو باقی تو وہ اس کی جو فٹنگ بعد میں تھی اسے آگے کر دی تمی تو آئی تھی تو وہ ٹھیکتی ہے. یہ سب باتیں سنا کر میں سنانا بھی چاہتا ہوں کہ روزے جیسی عبادت جو بدلی عبادت سال میں ایک مرتبہ آنے والی عبادت اور اللہ کی پسندیدہ عبادت اور اس کا بدلہ وہ اپنے ہاتھ سے دینے والے ایسی برگزیدہ عبادت میں کہیں ہم سے کوئی جگہ نہ ہو جائے کوئی غفلت نہ ہو جائے ہم اس کے ثواب سے محروم نہ ہو جائے ہمیں شیطان بہتر نہ دے ہم نفس کے چکروں میں نہ آ جائیں. ہمارے پیارے اللہ نے ہمیں ایسی بخشی ہے کہ روزہ بگڑنے نہ پائے. انہوں نے کئی باتیں کی ہیں جس سے آدمی روزے کو پسند ہے بغیر اس کی فیکٹری تھی چنانچہ ایک فیکٹری تو یہ تھی کہ دیکھو روزہ بگڑوا دے گا یہ شیطان. ایک کام کرو ایک مہینے کے لیے ایمرجنسی لگا پوری دنیا میں ایمرجنسی لگا ایمرجنسی اس لیے لگائی جاتی ہے کہ جو خطرناک لوگوں نے کام کرنا بلا مکان میں بڑا نہ کرو. بھگوان کہا میرے بندے روزہ رکھیں گے اور یہ شیطان روزہ بگاڑے نماز کو ہر وقت پڑھتے رہتے ہیں انسان میں ایک مرتبہ روزہ آیا اس کا مقد نے بگڑوا دیا تو کیا ہو اس کا کوئی ٹھکانا نہیں. ایک کام کرو جتنے سرکش شیاتی نے ان سب کو بند کرو ایک مہینے کے لیے ایمرجنسی کرو میرے بندوں کا روزہ بگڑے نہیں. میں دیکھو آپ اپنے روزے کا فیصلہ کرنا میں تو کوئی خیال نہیں ہے روزے کا ہم تو اب کہہ دیتے ہیں کہ ہمارا روزہ تو ایک چیز کا ہے اس کو کچھ نہیں کرنا جو چاہے ہم کرتے لیکن انہوں نے
ہمارے روزے کو سیٹ کرنے کے لیے گورنمنٹ آف اسرائیل نے کتنی چیزیں کی ہیں. جیسے میں نے مثال دی کتنی جو پکا باندھ ہو اور لائٹ کی گاڑی نہ ہو اور پہیے میں پوری ہوا ہو اور سولا ہو اور ٹھیکا ہو. حمایت کرا رہی ہے آپ کی گورنمنٹ آپ اپنا تعلق دکھا رہی ہے کہ ہمیں اپنے شہری کے ساتھ کیا محبت ہے. ہمارے اسٹیٹ کا ایک پارک کہیں وہ ایکسیڈینٹ کا شکار نہ ہو جائے, اسے محسوس رکھتی ہوں اس کے لیے ایسا کرتی ہے کہ صفائی کرتی تھوڑا کرتی ہے آپ کے لیے کرتی. تو اللہ تعالیٰ بندہ جن کی وجہ سے سیف ہوگا ہر میں سزا ہے تکلیفات ہے, اس کے لیے انہوں نے جو عبادات کی ہیں جو اسے پہنچاتی ہیں تو وہ عبادات ہی اگر بگڑ جائیں تو کام کیسے چلے. تو روزے کے ساتھ کچھ اسپیشل انہوں نے تحریر دی ہے جو کسی اور عبادت کے لیے نہیں. نماز پڑھنے کے لیے آپ جب کھڑے ہوتے تو بھاگا شیطان بھی آ جاتا ہے, بھاگا شیطان ہونا تو گیا ہوتا اذان کے وقت تو وہ بھاگتا اس لیے تیز اذان سنتے ہی بھاگتا. اس لیے اگر اذان کے بارے میں یہ ہے کہ جو بھی اذان سنے گا اسے قیامت میں شہادت دینی پڑے گی اس اذان دینے والے, وہ کہاں چاہتا ہے کہ شہادت دے تو وہ بھاگ سکتی. لیکن اذان کا کوئی فرق ہے اس لیے اسے نماز میں بیٹھا نا دیکھیے نماز میں جو وہ بیٹھتا تھا اور آ جاتا اس سے پتہ چلا کہ روزے کو کیا خصوصیت حاصل ہے. اللہ تعالیٰ یہ کہہ رہے ہیں میرے بندے کا روزہ نہ دے بن جائے, شیطان اس کو بگاڑ نہ دے. تو پہلا کام تو پہلی سیفٹی تو یہ دی ہے کہ جتنے سرکش اور تھوڑے تھوڑے شیاطین ہیں ان کو باندھ دیا اور ایک دن کے لیے نہیں پورے مہینے کے لیے سرکش شیاطین باندھ. بعد میں کام مسلا کام ہے جتنے بھی تو سب بند کر تاکہ ایک راستہ جو بگڑنے کا تھا وہ تو ہم بند کریں. ایک تو فیکٹری یہ دوسرا یہ کہا کہ یہ روزگار جو عمل کر رہا ہے اس کے لیے روزانہ تو ہمارے آفس کھلتے ہیں رات کے آخری حصے, لیکن ہم پورے رمضان آنے کے بعد سے اپنا آفس کھول رہے ہیں پورے مہینے کھلے رہے ہیں. نہ معلوم کس وقت ہمارا بندہ درخواست لائے آفیسز کھلے رہے. چنانچہ آسمانی سارے دفاتر پچھلی رات کھلتے ہیں اور اعلان ہوتا ہے ہر مل جائے ہر مل مستقبل, لیکن رمضان کے پورے مہینے مغرب کے بعد کھلے رہے ساری رات کھلے رہتے ہیں کوئی کیا. دیکھیے یہ اسپیشل انتظام ہے رمضان کا اور دوسرے مہینوں کو یہ مشکل کے روزے کی کتنی بڑی اہمیت ہے, رمضان کی کتنی بڑی اہمیت ہے کہ موقعے سے پورے مگر کے وقت سے آواز لگنے لگتی ہے وہ کیا چاہتی. لیکن یہاں اس گاڑی کے انتظام سے فرصت نہیں چاہیں گے اسی گٹر سوچوں میں لگے تو اور تو بیچارے دل بار بھائی بناتی رہتی اور مرد جو ہے جو اس کا ٹائم ہے دعا اس میں دیکھو جب بھر بھر کے دودھ لگا رہے اور کوئی بھی دے دے گا دودھ پی رہے اس میں لگے ہو رہے ہیں ٹائم یہ تو اس وقت میں بہت اچھے کہے گا تم گھر کا پور کر بھوکا بھکاری تیرے گھر پہ آتا ہے. بھوکا بھکاری کسی کے گھر پہ آ کے یہ کہے کہ دن بھر کا کھایا نہیں ہے تو سخت سے سخت آدمی بھی اس کی جھولی بھر دیتا ہے کہ بیچارے نے دن بھر کا کھایا نہیں بھوکے پیٹ سے مانگا کہ اللہ میں بھوکے پیٹ سے مانگا میں دن بھر کا اس وقت میری بھوک کی کوئی انتہا نہیں ہے بالکل آخری نماز بھوک کے ہیں. یہ بھوک کے منہ سے اس بھکاری کے مانگنے کے لیے تو رد کا فرما دنیا کے لوگ رد نہیں فرماتے. آپ کی بات تو بہت بڑی ہے اس بھوکے کو اس کی دعاؤں کو آپ سنیں اگر آپ اس دوست کے ساتھ کہیے تو کہیے اے اللہ میں نے دن بھر کا روزہ رکھا. جب چھوٹا سا روزہ رکھتا ہے تو شام کو بڑے اس کے روزے کا انعام دیتے ہیں کہ میرے بیٹے نے روزہ رکھا میری بیٹی نے روزہ رکھا میں تجھے میں دس روپئے دیتا ہوں ایک روپیہ دیتا ہوں تو میں روزہ رکھا تو میں تیرے تیرا چھوٹا چھوٹا کا بنتا ہوں کہ مجھ سے روزہ کہاں بن سکتا تھا میں سارے چودہ گھنٹے پیاز کہاں روک سکتا تھا لیکن تیرا نام لے کر شروع کیا تو نے ہی رکھوا دیا. تو جب پڑے اپنے چھوٹے کو روزہ رکھنے کا انعام دیتے ہیں تو ایسا تو بھی اس روزے کا انعام دے.
مطلع تیز مانگرہ آپ کے لئے کیا بڑی ہے آپ اس چھوٹے سے حقیق بندے سے اس روزے کا انعام دے ماں آپ اپنے بیٹوں سے انعام دے اے اللہ آج عید کا دن ہے سارے لوگ اپنے بچوں کو عید ہی بانٹتے ہیں اے اللہ تو مجھے اپنے اس چھوٹے سے بندے کو عید ہی دے دے اور تو عید ہی مجھے صحت دے مجھے فلاں چیز ہوگی آپ کے میری مغفرت کر دے میری عید ہی ہو جائے گی اے اللہ ہر بار سکے تو عید ہی دے رہا ہے آپ سب سے بڑے ہیں آپ سے مجھے عید ہی عطا آپ سب مانتے ہیں ماننے کے انداز کی ماننے کا انداز ہوتا بیکاری بیکاری کو سکھ کو ماننے کے انداز جب آپ اس انداز سے وہ تو بڑے رحیم کریم ہو تو دیکھنا چاہتے ہیں آپ ذرا آ تو جائیں چاہے کتنی توبائیں توڑ چکے ہو کتنے گنا کر چکے ہو سدرا تو شکت کی بازا بازا بار ابھی بھی کچھ نہیں گھر گھر ایک ایسا لگا ہے دعا کا گیٹ کھلا ہوا ہے توبہ کا گیٹ کھلا ہے توبہ کے دو گیٹ ایک چھوٹا گیٹ ہے ایک بڑا گیٹ چھوٹا گیٹ تو جب آدمی کو گھر گھر شروع ہوتا ہے مریض سے تو وہ اس وقت بند ہو جائے گا پھر دعا قبول ہے تو یہ بڑا پھاٹک ہے مین گیٹ ہے دعا کا وہ سورج جب بغیر سے نکلے گا بندہ وہ بڑا گیٹ اپن مان کے روزے کا تھا انہوں نے تو وہ اپنے طور پر تحفظ دے رہے ہیں میرے بندے کا روزہ نہ بگڑے یہ شیطانوں کو پیس ہے یہ بگاڑ کہنا تو اسی کی وجہ ہے کہ آپ لوگ بیٹھے ہوئے اگر رمضان میں اس کا فکر بیٹھے رہے نہیں بیٹھے وہ بند ہے اس لیے بیٹھے جن لوگوں کو اور مہینوں میں کچھ اجازت کی توقع نہیں ہوتی ہم دیکھتے ہیں رمضان میں تھوڑی بہت ہوئی جاتی ہے تو وہ بند ہے اس کی وجہ سے تو بند ہونا ہمیں خود دیکھ رہا جو تھوڑا بہت اہتمام ہر آدمی کر لیتا ہے تو اس کے بند ہونے کی وجہ سے کرتا ہے جس سے نہیں ہے انہوں نے یہ صحت کی بخشیت کو دی کہ ان کا روزہ نہ بگڑے بند کرو اور اجلاس کرو اور یہ بھی کہا کہ کہیں ایسا نہ ہو جب غفلت میں روزے کی اہمیت ہی نہ سمجھیں گے کوئی قدر نہ کریں اور یہ دن اگر نکل گئے تو ایک روزے کی ریکوری آٹھ روزے مل کر کر سکتے یہ سمجھتے ہیں رمضان گیا گیارہ مہینے کس نے دے کے انتقال کیا تھا اگلا رمضان یہ نہیں اس لیے ایک نام کرو اتنا سماج سے تکوں کے یہ مضبوط یہ کرو پورے رمضان کی ریٹ پاس ایک روپے کا اتنی کرنسی جو فوراً فوراً کرنسی میں سوچے نہیں ایک روپے تو یہ روزہ رکھے بغیر انہیں چین نہ یہ کرنا چاہیے ایک روپیہ بنانے کے اس کے آٹھ ہزار روپیہ سونے بنا رہا ہے معلوم جائے کہ اس وقت ایسی ریٹ چل رہی ہے کہ آدرت کی کرنسی زیادہ مل رہی بھاؤ بھاؤ رمضان میں انہوں نے کھا رہا نفل کا ثواب فرض کے برابر اور فرض کا ثواب ستر فرض کے برابر اور جب رمضان کا جمعہ آ جائے تو وہ ستر فرض کر اور ستر ثواب کتنے جمعے کی ریٹ نہیں سکتا عام دنوں میں سمجھ کر اتنا کی جو بھاؤ ملتا ہے وہ بھاؤ ملتا ہے دس اور جمعے کے دن چاہے رمضان کا جمعہ ہو یا کوئی بھی مہینے کا جمعہ ہو ستر کا بھاؤ ملتا اور رمضان کے جمعے میں دو نوافل کا ثواب فرائض کے برابر فرائض کا ثواب ستر اور پھر جمعے کا ستر اس پر اور بڑا کتنا بڑھ جائے کتنا بڑھ جائے دن ہی نہیں سکتے اور پھر فرائض کا کتنا ہی فٹک سکتے نوافل وغیرہ کے ثواب تو حدیثوں میں ذکر کیے گئے ہر کا فیور تو اتنا بڑا ہے کہ ذکر ہی نہیں معلوم ہوتا پتہ نہیں کتنے کروڑ آرا کا ہوگا کہ ذکر ہی نہیں کیا گیا بس پوری میں کہیں گے جوہر پر ہوگے تو یہ کام ہے سننا تو سارا پھر کا حصہ معلوم ہوا اس کا فیور اتنا بڑا ہے کہ بیان نہیں اس تو کتنا ثواب ہو جائے کتنی کرنسی مل گئی اب آخرت کی کرنسی وہ بھی آخرت کی کرنسی دنیا کی کرنسی نہیں وہاں کی کرنسی مل رہی ہے یہاں کے اعمال پر ایک آدمی دیکھو یہ کہیں رمضان کو کھایا نہ کر گئے چلو رمضان کا بڑا ہوا اپنا واقعی تو سب فرائض کر رہا ہوتا فرائض کو ستر گنا کرے تو دنیا کے دن اور بھی کیا ہے اب تو اب تو روزہ رکھیں اب تو روزہ نہیں ہے اب بھی کوئی نہ رکھے وہ تو ریلیف کر ریلیف دے رہا ہے بابا کروڑوں مل رہا ہے ایک ایک عمل پر لینے والا انہوں نے تو ایک مہینے کے بعد واپس آؤں گا اور یہ باروں کی جو ستر وغیرہ ہم ذکر کر رہے ہیں یہ جو ہے وہ منیمم ہے میکسیمم نہیں میکسیمم کی تو کوئی حد نہیں
वो खुश होकर मिनिमम रेट तो सस्ती है लेकिन वो खुश होकर 7,000-10,000 बल्कि जहाज वाले का मिलियन से नीचे आती है वो मिलियन या बिलियन दे दो उनका आप पता कर बाकी रेट आपके 1,00,000 पर आपका खुश होकर आपके एक पर आपके मांगने पर वो उनका कोई हाथ नहीं होता था मिनिमम 10,000 के रहे मैक्सिमम की तो कोई हाजी नहीं है मैक्सिमम वो मिलियन और बिलियन में देते उनका कोई हाथ नहीं था ये तो मिनिमम है रमजान का नवाफिल का फर्ज के बराबर फर्ज का 70 फर्ज के बराबर तो रमजान के जुमे में उस 70 का और बड़ा इतनी बड़ी देखी देखी थी और ये मार्केट का भाव सिर्फ रमजान तक चले ईद का चांद देखते ही फौरन मीटर नीचे था फिर वो एक बटन ये 70 वगैरह की रेट से जुमे की ले जाए और जुमे की रेट भी रमजान की जुमे भी पा सकते तो उन्होंने आपके रोजे को पहले ही रोजा बनाने के लिए आपको रोजे पर प्रेरणा देने के हौसला देने के आमादा करने के लिए ऐसा वातावरण तैयार कर दिया है अपने ऑफिसर को ऐसी हिदायत कर दी है फिर भी अगर हम रोजा न रखें या रोजे का एहतराम न करें या उस सवाब को हासिल करने के लिए न दौड़े और कॉम्पिटिशन न करें तो आप खुश रहना उन्होंने कहा कि देखो ये रमजान बड़ा अहम महीना है एक काम करो इस पूरे रमजान में जन्नत को दर्शन बनाओ समा एक तो जन्नत का वो फर्नीचर है जो जब से जन्नत बनी है तब से वो फर्नीचर है और एक फर्नीचर जन्नत का वो है जिसको आदमी अपने अमल से खुद बना मसलन मान लो ये हॉल बनाया इसमें 20 कुर्सी है अब आपको मसलन 20 कुर्सियों के स्वर्ग बनाने के बाद बना अब मजीद कुर्सी 10 लाए के लगी है मजीद लाए वो आप अपने अमल से उसका फर्नीचर तैयार कर रहे मतलब आपने कोई अच्छा अमल किया उस अच्छे अमल को जिस चीज से मुनासिबत है उसी जन्नत में बने अगर बुरा अमल किया उस बुरे अमल को जिस बिच्छु सांप से मुनासिबत है वो दोजख में आपके लिए बन जाए एक तो उसके अपने बिच्छु सांप और सताने वाली चीजें हैं ही सजा देने वाली और एक आप अपने अमल को रोजाना बना रहे देखिए ऐसे ही साल भर तक आदमी नेक अमल करता है उस नेक अमल के का सामान जन्नत में बनता है जहाँ उसने भगवान लगा पौधा एक पौधा बन गया सुना राम जो लगा दे कोई चीज बन गए थोड़ा बात करें वो चीज जन्नत में बन गई वो बनती जाती जहाँ आप कहते जाते हैं बनती जाती जब रमजान आता है तो कहते हैं हम पर साल भर में जितना इतना बनाया और कमाया उसकी एक नुमाइश लगा मैंने साल भर में ये की तो इकट्ठा साल भर में जितने अच्छे अच्छे अमल करके जन्नत का जो फर्नीचर तैयार किया है इसमें खुद अपने अमल का जो उसके नुमाइश रहती है साल करते और वो जन्नत खोल दी जाती है पूरे रमजान खुली है और आपने अपनी जन्नत के लिए साल भर में चुने की उसकी एक नुमाइश है आपकी नुमाइश कैसी है वो आपके आपके अमल जैसा आप अमल कर रहे हैं वो नुमाइश जन्नत की वहां लग रही है अल्लाह ताला ये चाहते हैं कि बंदा किसी तरह रोजे संभाल उसका रोजा चला उन्होंने कहा ये रोजे की तरह तोड़ने नहीं करेगा नमाज नहीं करेगा उसका ख्याल नहीं रखेगा एक काम करो कि एक खूबसूरती फंक्शन चलाओ देना एक मुस्तकिल एक प्रोग्राम नष्ट एक प्रोग्राम इन एक प्रोग्राम इनको दो ताकि इन जिलों में जो इतना भाव मिल रहा है ये मुझे से तो करेंगे नहीं हम ही खुद एक प्रोग्राम बनाकर उनके लिए उस प्रोग्राम को मकसूल करार देते हैं ताकि सुन्नत होने की वजह से उस प्रोग्राम को ये चलाएंगे तो रमजान का जो भाव ज्यादा मिल रहा है वो नेकियां इन्हें मिल जाएंगे तो प्रोग्राम मखसूस इनको देते
وہ پروگرام کیا ہے؟ کہا کہ وہ پروگرام اسلام کا میموریل اسلام کی 23 سالہ زندگی جس میں قرآن مجید جیسی مقدس کتاب جس کی جو اس مہینے کو فضیلت دکھانے میں ایک مضبوط ترین فیکٹر ہے شاہ رمضان اللہ جو ان کے رکھے تھے قرآن تم اس رمضان کی فضیلت کو کیا سمجھو کرو یہ وہ مہینہ ہے جو اللہ نے اپنے آخری پیغام کو ریلیز کرنے کے لیے سلیکٹ کی تم اس کی یادگار قائم کرو اس کی مثال قائم کرو کہ جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم 23 سال کی مدت میں تھوڑا قرآن مجید کس طرح نازل ہوا ہے اس کی ایک تنقید کام لگا اس کا ایک مظاہرہ کرو کہ 23 سال میں تھوڑا قرآن مجید کیسے نازل ہوا ہوگا اور مکمل ہوا ہوگا پریکٹیکل ہم چاہتے ہیں کہ اس کی ایک تنقید پیش کرو اس کا ایک مظاہرہ کرو وہ مظاہرہ کس طرح ہوگا کہا کہ وہ اس طرح ہوگا کہ اس پورے مہینے میں 20 رکعت ایکسٹرا انٹرول اور ان 20 رکعتوں کے ساتھ وہ بدر کی 3 رکعتیں جو 11 مہینے سے سائلنٹ کری ہوئی تھی اور 11 مہینے سے جماعت میں نہیں کری جا رہی تھی ان کو کہو کہ تم بہت سائلنٹ رہتی تھی اب تم بھی چون چون کرنے لگے وہ بتاؤ کہ 11 مہینے بدر سائلنٹ رہتے اور رمضان آیا کہ چون چون کرنے لگے وہ بھی بولنے لگتے رمضان خاموشی سارے مہینوں میں بدر کی نماز خاموش پڑی جاتی ہے اور آسنا بھی پڑی جاتی ہے جماعت کے ساتھ نہیں ہوتی لیکن اس مہینے میں اس مظاہرے کو تنقید کو سامنے لانے کے لیے صاحب حسین کی نماز کی جماعت سے بات کرو اور جاہری پڑھو پھر رمضان پڑھو ورنہ وکاس کے خاص سے رنگ پڑے گا ان کو بھی دو اور جب ان کو جوڑ دو گے تو 20 تراوی کے ساتھ جب 3 رکعت جوڑیں گے تو 23 رکعت ہو گئے روزانہ عشاء کی نماز کے علاوہ 23 رکعتوں میں تم 23 رکوع پڑھ کر یہ مظاہرہ کرو کہ ہمارا قرآن مجید 23 سال میں ایسے تھوڑا ہوتا ہے جیسے ہم روزانہ اس کی ایک تنقید سامنے لا رہے ہیں ایک ایک رکوع ایک ایک رکعت میں پڑھا جا رہا ہے 20 رکعتوں میں 30 رکوع پڑھے جا رہے ہیں اور 27 دن تک وہ 540 رکوع جو پورے قرآن میں ہیں تو 27 دن رکوع ہیں ہر شب میں 23 سال کی مثال ان 23 رکعتوں میں آ رہی ہے 20 رکعت تراوی اور 3 رکعت وتر اور وہ گنگے وتر بولتے ہو وہ بتر جو طرح پڑے جاتے تھے وہ جماعت کو پڑے جاتے ہیں 23 رکعتوں کا ایک فنکشن کا روز جانا پڑا بیٹا رمضان کی حفاظت رمضان کی اہمیت کہ سال کے کسی مہینے میں بتر جو ہوتا ہے جمع پڑ جاتا سال کے پورے 11 مہینے میں 20 رکعتیں ایکسٹرا پڑ جاتی ہیں اس کی ہمیں بڑھانا بہت زیادہ کرنا یہ تو حکومت میں لکھا پڑے ارے اس سے نہیں کہتے کہ بھائی یار لگا بڑا کر رمضان تھا اگلے پڑھتا نہیں یہ کہا اس کو سنت لگا اس کو اس کے بعد جوڑ کر اٹھتر اور یہ بات پڑھا جیت کو 23 رکعتوں میں پڑھ کر یہ کہو کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم پیغمبر ملنے کے بعد 23 سال زندہ رہے اور قرآن مجید مکمل ہوا ہے 23 سال میں تھوڑا اترا ہے اس کی ایک جھلک ہم دیکھ سکتے ہیں تراوی کے طریقے ایک طرح تھوڑا اترا ہے جیسا کہ تھوڑا امام سے سن رہے ہیں اور سننے کا بھی وہی سواب جو پڑھنے کا ہے www.attableek.com The Reviver of Iman ایسے ہی قرآن مجید بلا پڑھنا جانے اس لیے بھی پڑھو گے تو سو میں اس فکر میں مت رہنا کہ زمانہ نہیں سمجھ تم تو ہاتھ باندھ کے کھڑے ہو جاؤ یہ پوری دنیا کی پہلی کتاب ہے جو الف لام میم شروع سے لے کر ورنہ آخر تک پورا مجموعہ اس کو کھڑے ہو کر مکمل کتاب ایک مہینے میں سنتا ہے پوری دنیا کی کتابوں کو چھیل ہے جو قرآن کا مقابلہ کر لے کہ جو کھڑے ہو کر سنی جاتی ہو اور شروع سے آخر تک سنی جاتی ہے تو ایک کتاب دنیا میں ہے کہ جو شروع سے آخر تک اس کی پبلک اس کو کھڑے ہو کر سنتی ہو آج کروڑوں انسان کھڑے ہو کر پورا قرآن ایک مہینے میں سن رہے ہیں بلکہ قرآن کی دعویٰ کر سکتا ہے کہ دنیا کی جتنی کتابیں وہ پوری لائف میں جتنی پڑھی رہی ہیں اتنی قرآن مجید ایک دن میں آج تک پڑھا جائے
اگر پورے عالم کا مسلمان اس وقت جتنا قرآن پڑھ رہا ہے اس کو ایک پردے پر رکھ دو اور دنیا کی کوئی بھی کتاب چاہے دھارمک کتاب کیوں نہ ہو وہ اپنی پوری لائف میں اس کی جتنی تلاوت ہوئی ہے اس کو ایک پردے پر رکھ دو قرآن کا مقابلہ نہیں کرتا ایک منٹ کا قرآن اور چودہویں صدی کے لوگ جن کو ہم کہہ رہے ہیں تم کچھ بھی نہیں کر وہ بھی اتنا پڑھ رہے ہیں کہ اگر پوری دنیا کے مسلمانوں کا کی جو تلاوت اور ریڈنگ ہو رہی ہے اس کو اگر ایک پردے پر رکھو تو کوئی بھی کتاب اپنی پوری لائف میں اتنی نہیں پڑھ سکتی بولیے یہ پروگرام چلا ہے تو دیکھو یہ ثواب اس طرح نہیں حاصل کر پائیں گے وہ تو ہمیں ہی انہیں کام میں لگائیں ہم ہی کام میں لگائیں تو ہم نے تراویح کے روپ میں قرآن کے نزول کی ایک جنگی ایک چھانٹی اس کا مینیفیسٹو آپ اپنے یہاں کہتے ہوں وہ ہو رہا ہے ہر رات ہو رہا ہے ایک ڈیڑھ گھنٹے مگر افسوس کی بات ہے افسوس کی بات ہے مسلم قوم کو کیا قرآن کا عشق بھی ہے ثواب بھی لینا ہے یہ بھی لینا ہے آج نہ 9:30 طرح بھی ختم ہو جاتی ہے آج نہ 40 کا ختم ہوئی تو امام کا ٹینٹ ہوا دبا دیں نہ لایا ٹینٹ کا 10 منٹ زیادہ لگا دیں سگریٹ پینے میں دیر ہو رہی یہ قرآن کی عظمت ذرا کوئی لگا کے دیکھے تک ایک تو اجلا دیکھ لیے کہ صاحب کھانا کھا کے کتاب نہیں جانا دیتے کہ دبا کر ارے ذرا اطمینان سے اور باغ دور کیا باغ دور کیا رات یہ رات کہاں ملیں گی یہ تو کسی بہانے سے جتنی زیادہ ہو جائیں اتنا اچھا نہ تو اطمینان دے بازی بازی مسجدوں میں تو میں نے دیکھا کہ مواصل بھٹیا آتی ہے دبا کے اور مائے پکڑتا ہے ادھر کم کیا ادھر کم اور ادھر عند اللہ ہوا کہ ادھر کرتی ہوں اور تقریر دے کے گھر گئے ہیں کہ کہاں عشاء کی نماز کبڈی کھیلنا تو کیوں کہ جلدی فارغ ہو گیا اچھا چلو فارغ ہو گیا شاید تمہیں تاج بھی اٹھ رہا ہوگا تو ہم تو دیکھتے ہیں مسجد کے باہر آرام سے بیٹھے ہوئے ہیں 10:30 سے پہلے کو اس سے اچھا تو امام کا ٹینٹ ہوا نہ دبا کے اسے ہی نہ جس امام سے پوچھو کہ بھاگ کے کیوں پتا لوگ بھگا رہے ہیں میں تو چاہتا ہوں اس امام سے بڑھ لیکن لوگ تو کہہ رہے ہیں بھاگے گا نہیں امام کاٹ کے دوسرے کا رکھتے ہیں جو بھاگتا ہے وہ یہ لگاتا ہے ایک تو یہاں نئی بات دیکھی بلکہ وہ اچھا ہے مجھے پسند آیا کہ 20 ڈبوں کی گاڑی 5 انجن لے کے چلتی 20 ڈبے کی گاڑی 5 انجن لے کے چلتی ہمارے یہاں تو وہ یہ 3 انجن لگا دیتے کوئلے کا وہی چلتا رہتا ہے یہاں تو کوئلے والا 4 کے بعد کھڑنا ہو پھر ڈیزل لگ گیا اور ڈیزل نکلا تو الیکٹرک لگ گیا تو خیر اس سے تو فائدہ ہے ایک تو اس طرح کے حافظوں کو سنانے کو موقع مل جاتا ہے اور دوسرے یہ کہ جب نیا انجن لگتا ہے تو نشست ہو جاتا ہے دیکھے اس کی آواز سے آدمی اسٹک ہو کے سنتا ہے ایک ہی لگا رہا ہے تو 4 سے 7 آدمی تک تو ذرا دل لگے اور پھر ادھر ادھر ہوتا لیکن جب انجن بدلتا ہے کہ نہیں دوسرا حافظ آیا تو دوسرا حافظ کی آواز پہلے کے آواز ہوگی کہ سب کی آواز ہے یکساں ہیں یہ بھی اللہ کی قدرت ہے دو آدمی بھی آپ ایسے ہی بتا سکتے کہ 100% آوازیں کچھ نہ کچھ ڈفرینس ہے تو نئے آدمی کی نئے ہی آواز نشیت رہتا تو کم از کم نماز میں تو رہتا تو انہوں نے اس میں بھی نہیں چھوڑا کہ یہ سب اس کو چکھانا اس رات کی نیکی ہے 11 مہینے پھر ملنے والی نہیں ہے اور یہ جاگتا نہیں یہ کہاں جاگے یہ نہیں جاگے تو انہوں نے کہا خیر اسے ہمیں جب ہم چکھائیں ہم پلان ہی ایسا دیتے ہیں کہ یہ جاگے بڑھا رہے ہیں ایک کام کرو عشاء کے بعد سو جائے گا نا یہی تو ڈر ہے ٹھیک ہے عشاء کے بعد ہم ایک پروگرام دے رہے ہیں اور 23 سرکار چل اور اس 23 میں بھی اس کے من میں نہیں چھوڑ دیا کہ الگ طرح سے لگاتا رہے یہ کام مسنون ہے کم سے کم ایک قرآن میں چیز اس طرح قرآن کی بھی حفاظت ہو گئی شاید ایک نفع اور ہو گیا حضرت علی نے فرمایا حضرت عمر کی قدرت اللہ تعالیٰ خبر کو نور سے بھرے تو یہ تراویح کا جماعت کا سسٹم متعین کر دیا اس کا ایک فائدہ یہ ہو گیا کہ جن لوگوں نے قرآن یاد کر لیا ہے وہ یاد ہی نہ کرتے اگر تراویح نہ ہو وہ تو تراویح میں سنانے کے لیے یاد کر رہے ہیں نماز کو کسی بھی صورت کے پڑھنے سے ہو جائے اس میں پورے قرآن کی ضرورت کیا ہے تقرأ ما تیسر من القرآن جو آتا ہو پڑھ لیا کرو نماز ہو جائے یہ پورے قرآن کو یاد کرنا تو تراویح کے لیے ہو رہا ہے ان تراویحوں میں حافظوں کی پیداوار بڑھ رہا ہے اچھا صاحب حافظ صاحب نے قرآن کو یاد کر لیتے حافظ صاحب چلو کر لیتے حفظ کی فضیلت سن کے کر لیتے لیکن یاد بھی رہا ہے نہیں اس کا کیا پتہ چلا چلتا تراویح نے اسے ریڈو کرا کہ چلو
یہاں کھڑے ہو اور ایک مہینے میں پورا قرآن سنا اور پوری مسلم تک مسلم آبادی سے تصدیق لو کہ اے لوگوں میں نے قرآن یاد کیا تھا تم گواہ رہنا میں بھولا نہیں تم نے سنا ایک مہینے تک میرے پیچھے میں نے بلایا نہیں ہے چلو سائن کرو تصدیق کرو اللہ کے یہاں کہو گے کہ میں عابد ہو گیا تھا میں نے بلایا نہیں تمہیں کیسے پتا تم نے تراویح میں میرا پورا قرآن سنا تم تصدیق کر دیں ایک عابد پورے مہینے قرآن سنا کر مسلم عوام سے یہ تصدیق لے لیتا ہے کہ اے لوگوں اللہ کی کتاب جو میں نے یاد کی تھی میں نے بلائی نہیں ہے تم نے میرا امتحان لیا اور تمہیں پورا اختیار ہے اگر میں کوئی آیت ادھر سے ادھر کر دوں یا بھول جاؤں تو ایک فقیر کا لڑکا بھی اگر بیچ بیچ سب میں پیچھے کھڑا ہے اور بادشاہ کا لڑکا قرآن سنا رہا ہے تو وہ وہاں سے بتا سکتا اور وہ یہ نہیں کہہ سکتا کہ مجھے تم نے کیوں بتایا میں تو بادشاہ کا بھی لڑکا ہوں تم قرآن غلط مسلے پر نہیں پڑھ سکتے بادشاہ کی لڑکی ہو گئے تو اپنے گھر ہو گئے تم نے آیت چھوڑی ہے اس کو ریپیٹ کر اس کی صحت ہو رہی ہے 200-400 آدمی کے مجمع میں اس کو پڑھنا پڑ رہا ہے اور اگر ذرا بھی فرق کرتا ہے آگے پیچھے کرتا ہے کوئی ہاتھ چبا جاتا ہے تو فوراً دوسرے ہاتھ اس کی صحت کرتے ہیں لکنا دیتے ہیں اسے گویا وہ مہینہ بھر میں مسلم عوام سے ایک حافظ یہ تصدیق چاہ لیتا ہے کہ بھائیوں گواہ رہنا میں نے قرآن یاد کر کے بھلایا نہیں دیکھو میں نے 11 مہینے اس کا یاد رکھا اور یہ رمضان کے مہینے میں میں نے تمہیں سنا کر تصدیق دی اگر یہ رمضان کی تراویح نہ ہوتی تو حفظ کرتا ہوں اور حفظ کر بھی لیتا تو یاد رکھتا ہوں وہ تو تراویح والی شکل کی وجہ سے وہ بیٹھے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے جماعت کے ساتھ اس سسٹم کو اس انداز پر جاری کرا کر قرآن کے تحفظ کے لیے ایک عجیب غریب عبادت چاہے کرتی ہے کہ وہ خاص کو پریرنا مل رہی ہے حوصلہ مل رہا ہے کہ وہ قرآن یاد کر رہے ہیں کہ ہم رمضان میں سنا ہے لوگوں کو سننے کو ملی ہے وہ حفظ نہ کرتا اور جماعت سے نہ سناتا تو آپ سنتے کھاتے بہت سے تو بیچارے پڑھنے نہیں جاتے یہ تراویح کے تفیل میں ہمیں اللہ کی زیارت نصیب ہوتی اگر تراویح نہیں ہوتی تو خدا کی زیارت کرتے اس لیے جب قرآن جب ہم پڑھتے رہتے تو قرآن میں اللہ کی زیارت کرتے قرآن تو آئے نئے عقل نما یہ ایک ایسا آئینہ ہے جس میں اللہ کو دیکھ سکتے کلام میں متقلب چھپا ہوا جس کا کلام ہوتا وہ متقلب اس کلام میں چھپا ہو اس کو اگر دیکھنا ہو اس کو اگر پہچاننا ہو اس کی خوبی پر اگر متوجہ ہونا ہو تو قرآن جو ہے آنے نئے حق نمان اللہ کو دیکھ رہے ہیں جب آپ قرآن پڑھتے ہیں تو اللہ کی سنتے رہتے ہیں اور جب تراویح پوری ہو جاتی ہے نماز پوری ہو جاتی ہے جس میں آپ اللہ کی سن رہے تھے کہ اس کا کلام تو آ رہا تھا اس کی بات سن رہے تھے اور جب نماز ختم ہوتے اور پھر دعا کرتے تو اپنی بات اللہ کو سناتے جب تک آپ قرآن سن رہے تھے تو اللہ کی بات آپ سن رہے تھے اور جب دعا کرتے تو اپنی بات اللہ دعا میں بندہ اپنی بات اپنی ضرورت اپنی محتاجی اللہ کو سنا اور نماز میں اور قرآن میں وہ اللہ کی بات سائلنٹلی سنتا ادب کے ساتھ سنتا اللہ کے اس کلام میں اللہ کی زیارت کرتا یہ رمضان کی برکت ہے کہ قرآن میں ہم اس کے الفاظ سن کر صاحب قرآن کو گویا کے سنتے کلام میں متکلم چھپا ہوتا ہے ہندوستان میں جب عالمگیر رحمتہ اللہ علیہ کی حکومت تھی تو اس زمانے میں ان کی ایک بیٹی تھی زیب النساء اس کو فارسی ادب کا بہت اچھا ذوق تھا اور بڑی شاعرہ زبیر ایران میں ایران کے شعرا تو مشہور ہیں وہاں کی فارسی بہت اعلیٰ ایران کے شعرا نے ہندوستان کے شعرا کا امتحان لینے کے لیے ایک مصرا شیر کا ایک آدھا کپڑا مصرا کہلاتا جو شیر ہوتا ہے شیر تو سمجھ رہے ہیں وہ جنگل والا شیر نہیں پوئمس والا شیر تو وہ جو شیر ہوتا ہے اس کے آدھے ٹکڑے کو مصرا کہتے ہیں وہ ایک مصرا بھیجا کہ دیکھیں ہندوستان کا کون شاعر اس مصرے پر مصرا لگا رہا مصرا کیا تھا مصرا یہ تھا کہ دورے ابلا کسے کم دیدم موجود چتکبڑا موتی کسی نے نہیں دیکھا
जिसका बड़ा मोती कहीं नहीं मिलता, ऐसा मोती जो आधा काला आधा सफेद, जो आधा काला आधा सफेद हो उसे चितकबरा कहते, और अभी उसे अबलख कहते, साथी में अबलख कहते। तो मिश्रा जी का दुरे अबलख दूर कहते मोती, दुरे अबलख कसे कम दीदा मौजूद, चितकबरा मोती यानी ऐसा मोती जो आधा वाइट हो और आधा काला हो ये मिलता ही नहीं। कोई ने देखा हो तो देखा हो वरना कोई नहीं देखा। ये लिख कर भेजा, इससे आगे यहाँ आलमगीर का नाक कट जाएगी, हिंदुस्तान के शौरा अगर इससे नहीं लगा सकेंगे, मुझे इस हिस्से को पूरा शेर मुकम्मल करके ईरान भेजना। सबसे पहले ये मिश्रा ईरान से आया, अपना इम्तिहान है उसमें लगा लगा लगी नहीं ला सकती थी आलमगीर को फिक्र, ये तो लगी उन्हें फिक्रमंद देखा उनकी बेटी देव निशान। तो बेटी ने बाप से कहा कि आपको कुछ रंजी जाते हो क्या, फिक्र लगी कहा अरे बेटी क्या बताएं, ईरान के शायरों ने नालायक हमें हमारे शौरा का इंतजाम रखने के लिए एक मिश्रा भेजा है, अब अपने शौरा लगा उसको लगा दें। तो कहा क्या मिश्रा है, वो तो खुश आए, उन्होंने कहा कि मुझे क्या मिश्रा है सुना है उससे शायद मिश्रा लग जाए। तो कहा कि ये मिश्रा भेजा है कि जोड़े अगला कच्चे पत्ती मौजूद, तो उसने फौर लगाया क्या जॉब था, उसने फौर लगाया कि दूरे आला कच्चे पत्ती मौजूद, मगर आज के उत्ता में सोना चिंता वाला मुक्ति नहीं मिलता, लेकिन महबूब की सुरमा लगी हुई आंख का टपकने वाला आंसू अबलख होती है, इसलिए कि आंसू सफेद होता है और आंख में सुरमा लगा हो तो काला बना आया होता है, आधा आंसू का चौक आधा काला हो गया और आधा फेर है, और महबूब और माशूब की आंख का आंसू आशिक के नजदीक तो होती क्या चीज। उसने जैसा लगा था कि दूरे अबलख कसे कम दीदा मौजूद, यकीन चितकबरा मूर्ति नहीं मिलता, मगर माशूक की आंख सुरमा लगी हुई आंख से जो आंसू टपकता है वो चितकबरा मूर्ति पर भी भाई, दूरे अबलख कसे कम दीदा मौजूद, मगर अश के बुता में सुरमा आलू। बुद्ध कहते हैं माशूक ये जो पूजे जाते हैं भी बुद्ध कहते हैं, माशूक को भी बुद्ध कहते हैं। वो मिश्रा ईरान चला, ईरान लोगों ने कहा कि हमने तो ये चैलेंज इसलिए किया था कि कोई भी लगा पाएगा, उनको ऐसा लगा रहा था हम भी नहीं लगा पाए, ऐसा लगा बाकी लोग जो है ऐसा मिश्रा लगा देती है, बाकी नजर भी लगा दी, बाकी की नजर भी लगती, जो बच्चे उल्टे पैदा होते हैं उनकी नजर लगती है, अलाइन हा नजर लगती है, उसको शरीयत में भी माना आता है। बिजनौर में एक मुशायरा हो रहा था, तो उसकी किताब एक मिश्रा का था, बाद में तो लोग शेर बना रहा था सुना दे, और बाद में ऐसा होता है आधा टुकड़ा देखे कहते हैं ऐसा लगा महारत देख रहे थे उसको तरीही मुशायरा कहते, तो एक मुशायरा हो रहा था उसकी तरह क्या थी, उसकी तरह ये थी कोई नहीं जो यार की जागे खबर मुझे, कोई ऐसा नहीं मिलता जो मुझे मासिक तक पहुँचे, मतलब कोई नहीं यार कैसे मासूस को महबूब, कोई नहीं जो यार की दावे खबर मुझे, कोई ऐसा नहीं मिलता मजबूत भूल से मर गया जो मेरे महबूब तक मुझे पहुंचा, ये था मिश्रा कोई नहीं जो यार की दावे खबर मुझे। एक छोटा सा बच्चा बैठा था शेरी डॉग था, तो वो बार बार ऊपर को सुना ये बोला, जैसे गुजरात के बच्चों में हम देखते हैं कि जब कोई सवाल करो बच्चों के कहो फोन बता जाते ये नहीं करते इंग्लिश, अभी आदत के खिलाफ ये नहीं करना चाहते, अभी ये नहीं करते ये करते। तो एक उस्ताद ने कहीं यू कहा होगा कि भाई देखो हिम्मत क्या करो बाबू की आदत के खिलाफ यू नहीं क्यों करते, मैं समझ क्या करते ईशान लगे तो यू कहा करो कि हजरत आप आ रहे हैं तो हम समझ जाए पेशा के जब भी पेशा लगे छुट्टी लेना हो तो यू नहीं मत क्या करो यू नहीं मत क्या करो यू कहा करो कि आप आ रहे हैं, तो बस ये और हो गया था बच्चे यू कहते थे उस उस्ताद से आप आ रहे हैं समझ कर जाओ आप आ रहे जा। अब एक तालीम को बड़ा चिंजा लगा, अभी तो छोटा लगा था तो आपसे काम चल जाता था, उसे बड़ा लगा उसे तो बड़ा लगा तो मैं तो आपसे चले गए, तो उसने कहा अब तो आपके बाप आ रहे हैं आपके बाप आ रहे हैं तो डांटा कहा आपने कहा था कि छोटा लगे तो आप कहना अभी तो बड़ा लग रहा
तो वो एक बच्चा बैठ पड़ा था देखने लगा अब वहां बड़े बड़े दाढ़ी वाले जुब्बे वाले शोरा स्टेज पर बैठे थे किसी पर लग नहीं रहा और वो छोटा सा बच्चा कह रहा मैं लगा तो उठता था कुछ कह रहा है बड़े बड़े बैठे मुझे लग नहीं रहा अब वो स्टेज में जो स्टेज सेक्रेटरी था उसने देखा कोई बच्चा जुटा तो कहा ये क्या ऊंचा नहीं चलता कहा यही कह रहा है मैं लगाऊंगा मगर वो फिर तो गुस्से में ये कहा अच्छा चलो आ लगा लगाना उसे स्टेज पर बुलाया और बड़े बड़े जुगा से भी बैठे हुए थे तो उसने कहा पढ़िए क्या है मित्रा पढ़िए तो वो स्टेज सेक्रेटरी ने मित्र पढ़ा कि कोई नहीं कि यार जागे खबर मुझे उस बच्चे ने फर लगाया बाहर ले गया कोई नहीं है जो मुझे महबूब तक पहुंचा दे उसने दूसरा मुद्रा लगाया जिसके माना यह है कि महबूब की फिराक में और जुदाई में निकलने वाले आत्मों के रे तुम ही बाहर तक मुझे उसके पास तुम दरिया बन जाओ और मैं उसमें बैठकर चला जाऊं और कोई नहीं पहुंचा रहा तो ऐ मेरे फिराक और जुदाई में निकलने वाले आंसुओं तुम ही मुझे बाहर कर और मेरे महबूब तक पहुंचा दो कोई नहीं यार की लागे खबर मुझे पहले ऐसे तुम्हें बहादे उठा कल ये मिश्रा लगा जुबान में उन्होंने ऐसे कर कर करेगा वो तीसरे दिन इंतकाल करेगा नजर लगा दी छोटे बच्चे अगर कुछ करता है तो जल्दी नजर खून पतला होता है जल्दी नजर लग जाती है बाद में नजर लगाने में पड़ता है मैं जब पड़ता था तो उस अभी जहन में नहीं दिया था जहन हाँ तो एक हाथ से मैं उलझ गया बार मना हुआ तो मेरी लगती जगह जगह भी जब ज्यादा जीत की तो मन का अच्छा देख एक नजर लगती है मैं तुम्हें प्रैक्टिकल बताऊँ एक साथ एक गांव का आदमी साफा बांधे इतना बड़ा कलिंगर तरबूज सर पर रख के और साथ गुजरा था मैं और वो बाजार की मारे के जीने पर बैठे हुए थे वो आकर गुजरा अंदर लगे वाला अब मैं इस तरबूज को नजर लगा था तो हमने ऐसे करके जो देखा इतनी जोर से तरबूज नीचे गिरा टुकड़े टुकड़े साफ तो मानो नजर लगती नजर लगती फिर जब आदमी से पड़ी हमने सबको सलाह था उसमें को फरमाया आ गया नजर तो लगती है सारी लग गई जिनकी लगेगी उसी लगा करके अपना पानी दो इनके ऊपर छिड़क दें तो छिड़क दिया वो ठीक है तो किसी की नजर लग जाएगा तो अब वो बुरा भी न माने इसलिए माँ बाप की भी लग जाए माँ बाप भी बच्चे को जब अच्छी पोजिशन में देखें तो इसीलिए शरीर ने बताया कि जब कोई भी चीज देखो और उसमें आप निगाह खुल जाए तो फौरन माशाल्लाह कह दो माशाल्लाह कह दो नजर नहीं ये इलाज है नजर नजर बद से बचने के लिए माशाल्लाह और क्या तो यहाँ काला निशान बना दी थी बच्चों के काजल का फिर गोरा बदन न लगे शरीर ने बताया कि माशाल्लाह बहरहाल वो शेर ईरान चला ईरान जब गया वो लोग ताजुब में पड़ गए उन्होंने खत लिखा आलमगीर को कि भाई हम लोग सब खुश हो गए और पता चला कि इंडिया भी माहिरों से कम भरा हुआ है तुम्हारे जिस शायर ने ये मिसरा लगाया है हमारी सबकी तरफ से शोरा कंपनी की तरफ से उसे ईरान आने के लिए दावा उन्हें ईरान भेजो हम उनको उनका रेस्पेक्ट करेंगे उनको मान पत्र देंगे आप आलमगीर ने देव उनके साथ कहा तुझे वहां बुला रहे हैं ये कह रहे हैं हम तो उनकी ज्यारत करेंगे और उनका इस्तकबाल करेंगे वहां बुला अब आलमगीर तो कट्टर मजहबी और रिवायात और उसके आदमी मुगलिया सल्तनत के तख्त पर आलमगीर से दुबारा मेर से कोई बैठा ही नहीं वो पहला शख्स है जिसने गद्दी पर बैठने के बाद पुरानी तो पहला शख्स है जिसने इतनी बड़ी रकम मंजूर करके करा कर फतावा आलमगीरी मुरतब कराई और आज फतवे का के लिए वो अथॉरिटी भारत ने काम किया उनकी लड़की और ईरान जाए और लड़कों के बीच में बेपर्दा हो ही नहीं सकता था उनके पूरे घर में पर्दा लड़की से कहा भाई ये तो उन्होंने हमें बड़े परेशानी में डाल दिया इसका क्या जवाब भेजे हम तुम तो जा नहीं सकते उनको बापर्दा तो उसने कहा कि कोई जरूरत नहीं मेरे जाने की मैं एक शेर लिखती हूँ वो शेर भेज दिया चुनाचे उसने एक शेर लिखा और वो ईरान थे तो शेर ये था दर सकुन मक्ती मनम चुभू है गुर दर बाजे दर सकुन मक्ती मक्ती उनका खल
شاعر اپنا جو تخلیص کرتا ہے جو ایک چھوٹا سا نام اپنے شعر میں یوز کرنے کے لیے وہ بنا دیتا ہے اس کو تخلیص کہتے ہیں ان کا تخلیص مخفی تھا تو ویسے بھی عورت تو مخفی ہے عورت کو عورت کہتے ہیں اس لیے کہ وہ چھپا کر رکھنے والی چیز تو اس نے شعر لکھا مختی منن چوبو گل در گر بر گئی میں اپنے کلام میں ایسے چھپی ہوئی ہوں جیسا کہ پھول کی خوشبو پھول میں چھپی رہتی اگر کسی شخص کو پھول کی خوشبو دیکھنا ہے تو اسے پھول دیکھنا پڑے گا خوشبو کا کہیں الگ وجود نہیں ہے کہ دیکھ لیں اسی میں خوشبو گندی ہوئی پھول کی پنکھڑیوں میں ہی خوشبو ہے خوشبو کا الگ کوئی وجود نہیں در سکون مختی منم چوبو گل در برگ گل ہر کسی دن میں تارا در سکون بین بر جو شخص مجھے دیکھنا چاہتا ہو میرے کلام میں دیکھ کلام میں ہوتا کہ چھپا ہوا ہوتا ہے جیسا کہ پھول کی خوشبو پھول کے اندر چھپی ہے یہ شعر بہت مانا ہے شعر ہے تو لکھتا مجھے یہ بتانا تھا کہ کلام میں متکلم چھپا رہتا ہے اللہ کے کلام کو جب آپ پڑھیں گے تو جو ہے آپ اللہ کی آواز سن رہے ہیں آپ اللہ کو دیکھ رہے ہیں اسی لیے قرآن مجید کو آئینہ حق نما کہا جائے اللہ کو دکھانے والا آئینہ اس لیے اس نے اس کا ایسا کلام ہے جس میں انسانوں کی کوئی آمیزش نہیں ایسا کلام جو اللہ کا کلام رات دن ہم انسانوں کا اور گنہگاروں کے لکھے ہوئے دیکھتے ہیں اخبارات رسالے کتابیں پڑھتے رہتے ہیں کبھی ہمیں یہ بھی توفیق ہو کہ اللہ کا قرآن مجید سے تو ہاتھ لگانا اس کی اگر آپ کو پڑھنا نہیں آتا تو 24 گھنٹے میں ایک مطلب زیارت کر لیا جائے تو یہ میرا اللہ کا کلام ایک دیہاتی کا انتقال ہوا اس کو دفن کیا جو کسی کا بٹوا بھیج دیا اب وہ اس نے دیکھا گھر جا کے بٹوا نہیں یہ سب تو رہ چلے گا تو نے سوچا ان کا قبر کچی سی ہے تازہ تازہ ہے چپکی سے گیا اور قبر کھول کے اپنے بٹوے کے لیے ہٹ ڈالا دیکھا پوری قبر گوبا کھلا کے پھولا سبھائی اور پوری قبرستان میں خوشبو پہنتے خیر بٹوا تو اس نے نکال لیا لیکن اس سے اتنا حاصل ہوا کہ یہ تو معمولی بے پڑھا لکھا آدمی تھا اس کی قبر میں قدرت میں پھول کہاں سے تو وہ چپ کا بہت دن ایسی گزر گئے کہ کوئی یہ نہ کہ خبر کچھ ہوگی مار دیں یا بہت دن ہو گئے تو وہ اس کی بیوی کے پاس اور یہ کہا کہ تمہارے شوہر کا انتقال ہوا تھا بلا مہینے تو تمہارے شوہر کیا عمل کرے تو اس نے کہا بھائی ہمارے موبائل کیا مجھے بکرے مرنے گھر آتے تھے نہ پڑا مہینہ دو چار دن تھا سارے کچھ تو کر کے سب کچھ کرنے میں یہ ضرور کرتے تھے کہ وہ صبح کو قرآن مجید بولتے تھے پڑھنا تو آتا نہیں تھا بس انگلی رکھ کے یوں کہتے تھے کہ میرے اللہ نے یہ بھی سچ کہا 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 ایک چھپے کا ہی انگلی دے دیتے تھے کہ یہ بھی سچ یہ بھی سچ یہ بھی سچ سچ اور پھر آرام سے لگا کر جیسے پڑھنا تھا یہ ایک خبر تو اس نے کہا بس ہمیں خبر خبر میں کوئی چیز ساتھ دینے والی نہیں ہے سوا قرآن مجید قرآن مجید بھی ایک ایسی کتاب ہے کہ جہاں کوئی سارے اپنا لوٹ آئیں گے کوئی ساتھ نہیں ہے قرآن مجید قرآن مجید کی صورتیں پڑھنے والے کے آس پاس پوزیشن لے لیں سورہ بقرہ یہاں قرآن یہاں یوں کر جو صورتیں وہ روزانہ پڑھتا تھا تو بالکل گھیرا دانا کھڑے ہو گیا اب جو فرشتے آئیں گے اور اس سے ہاتھ لگانا چاہیں گے یا کچھ کہیں گے تو صورتیں لڑنے کے لیے تیار ہو بالکل ہاتھ نہیں لگا سکتے یہ میرا کاری مجھے پڑھتا تھا میں قرآن مجید میں ہوں میں اللہ کا کلام ہوں میں اپنے پڑھنے والے سے ہاتھ نہیں لگانے دوں کوئی بھی فرشتہ کوئی سزا نہیں دے سکتا قرآن کے قاری ایسے وقت میں قرآن مجید کی صورتیں کام آئے گی جہاں خبر کا کوئی کام آنا تھا قرآن مجید کی تلاوت کو اپنے لیے لازم سمجھو وہ قبر کا منیس اور وہ زبان اور خون اور دان جس سے اللہ کا کلام ادا ہو جائے آپ ایک کالے سے ذرا کالے کی زبان بولا اور مسکرا دے کیا مسکرائے کیا ہم اس کی زبان میں بولے گا مسکرائے عادت یہ ہے کہ کسی کو اس کی زبان میں بولے تو وہ خوش ہو جائے جب آپ قرآن پڑھیں گے آپ اللہ کے کلام میں بول رہے ہیں عربی بول رہے اس کا کلام جس مبارک ہے وہ ہونٹ اور دانت جن کے بیچ میں تھے اللہ کا وہ کلام جس میں کوئی ملاوٹ نہیں ہے وہ اللہ ہی کے جملے ہیں وہ کوئی شخص اپنے منہ سے ادا کرے مبارک ہے وہ اس سے زیادہ پاکی یا منہ کون ہو سکتا ہے کہاں کی دو سب کی آگ جو اس سے جلا سکے اس کو نہیں کرے
رمضان میں اللہ اس کی سیفتی اور آپ کو پریرنا دینے کے لیے انہوں نے اتنی چیزیں جمع کر دی ہیں کہ آپ رمضان کو وارث نہ کریں, رمضان کو فراموش نہ کریں, روزے کو نہ چھوڑیں. انہوں نے جہاں شیطان بند کیے, جہاں بھاؤ کیا کر دیا, جہاں جنت کو آرام کر دیا, جہاں اپنے آفیسیز مغرب کے بعد سے کھول دیے اور تراویح کے روپ میں قرآن مجید کے دور اول کی وہ نبی کی زندگی 23 سالہ کی ایک جھانکی اور چھلکی آپ کے قاری کے ذریعے سے کرا دی. اور جن کو سال بھر قرآن ایک سننے کا موقع نہیں ملتا, ایسے لوگوں کو قرآن ایک اچھے قاری کے ذریعے سننے کا موقع دے دیا. کھڑے ہو کر آپ اللہ کا کلام کیا سن رہے ہیں, کلام میں چھپے ہوئے مالک الملک کی زیارت کر رہے ہیں, اب کلام میں متکلم چھپا ہوا ہوتا ہے, تو کتنا ادب کا لحاظ رکھ کے اور ان کلمات میں آپ اللہ کی زیارت کریں اور دل میں بھی آپ پڑھیں. اور وہ بڑی پرستی اور بڑا ثواب جو ملنے والا ہے اس کو آپ حاصل کریں. یہ بڑے ہی قیمتی لمحات ہیں. میں نے آپ کو بہت تکلیف دے کر بڑی لمبی مدت, میں چاہ رہا تھا کہ شاید اس مسجد میں ایک بار میں شروع کیا تھا, میں یہی سوچ کے آیا تھا کہ اس سے پورا نہیں ہوا, لیکن یہاں مجھے سننا تھا پڑھتے ہوئے یہ خیال آیا کہ جب رمضان چل رہا ہے روزے چل رہے ہیں تو اچھی بات یہ ہے کہ وقت کے مطابق بات کرو. تو رمضان کے بارے میں ہی اور روزے کے بارے میں کچھ عرض کر دوں, تو آپ کے حکم کی تعمیل میں بجائے اس کے جو اس مضمون کو میں مکمل کرتا, تو وہ رمضان سے جوڑا نہیں تھا اور رمضان کا لانا ٹائم بھی لگتا. تو یہ بارے میں کر دی اور یہ گفتگو کی ابھی ناقص ہے, اس لیے یہ گفتگو جس حدیث کے تحت میں نے شروع کی تھی, جس حدیث کا سہارا لے کر شروع کی تھی, کیا آپ نے روزے کی فضیلت میں سنایا روزہ تھا میرے لیے, اس حدیث کے اور میں ہی بدلا دوں گا, اس کو میں نے محور بنایا تھا اپنی گفتگو کا, لیکن گفتگو دوسری چیزوں میں بات کروں گی لمبی پھیل گئی, اس حدیث کو گفتگو نہیں ہوتا. جو بحثیت سبجیکٹ اور سہارے کو میں نے پڑھی تھی اس پر گفتگو نہیں ہوئی. کسی بھی جگہ کسی مجلس میں انشاءاللہ اس حدیث پر جو آپ نے فرمایا کروں گا میرے لیے میں بدلا دوں گا. یہ گفتگو ابھی اس تقریب کا ایک حصہ باقی ہے, میں بھی تھک گیا ہوں, آپ بھی تھک گئے ہیں, اور آگے دوسری نماز بھی آنے والی ہے, پتہ نہیں ہمیں پروگرام کے تحت نماز کہاں پڑھنا. اللہ تعالیٰ اس بیٹھ میں اس میں گفتگو فرمائے, ہم نے جو کچھ کہا سنا ہے اس پر مجھے بھی امن سمجھ کو پتہ فرمانا ملی, اور اب ہم لوگ سب اکٹھے میں آج ہی ہے کیا کر سکتے ہیں. اللہ ان مہینوں کی برکت ہے, ان دنوں کی برکت ہے, تراویح کی برکت ہے, روزے کی برکت ہے, جہاں اس میں اتنی ترقی بخشی ہے. ہم تو آج ہی نہ کہ دنیا کے کتے کھانے سے مرتے ہوئے لوگ ہیں اور نیند کے شہدائی اور عاشق ہیں, کہ اللہ ہماری فتح معاف کر دے. جو کوئی سلا بھوسا ٹوٹا پھوٹا روزہ تلاوت ذکر بکرے تو اپنے فضل سے, جو تیرے نیک بندے دنیا کے کونوں میں بیٹھ کے تیرے پیارے روزے رکھ رہے ہوں, پیاری تلاوت پیاری نماز پڑھ رہے ہوں, ان کی تو ضرور قبول کرے گا. ان کے صدقے میں ناطقین بڑے بڑے پھلوں کے ساتھ چھوٹے چھوٹے پھل بھی دکھ جاتے ہیں, اور وہ پیر جو پانی میں ڈوب جاتی ہے لیکن کشتی میں ٹوک دی جائے تو کشتی تیرتی ہے, تو وہ اس کے وسیلے سے پیر دیتے ہیں کہ وہ بھی نہیں ڈوبتی جو کشتی میں ٹوک دی گئی ہو, چونکہ لکڑی تیر رہی ہے. اللہ تیرے بزرگ بندے ان کے روزے تیریں گے اور قبول ہوں گے, تو ایسے ناقص ہم جیسے بندے جن کے روزوں میں کوئی پوزیشن نہیں ہے, تیرے دربار میں پیش کرنے کے قابل بھی نہیں ہے, جہاں خوشبودار عبادتوں کی پیٹیاں پیش ہو رہی ہوں, ہماری یہ بدار عبادت کہاں اس قابل ہے کہ ہم تیرے دروازے پر لے کر آئیں. تو اپنے فضل کرم اور جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سب سے تو ہے اور